Subscribe to Daily Islamic Messages YouTube channel. ارادے سے وجود بخشا اپنے ارادے سے موت دے گا اور اپنے ہی ارادے سے وہ کھڑا فرمائے گا منہا خلقناکم تم مٹی سے بنائے گئے وفیہا نعیدکم اسی میں لوٹائے جاؤ گے ومنہا نخرجکم تارۃ اخرى اور ایک دفعہ پھر دوبارہ اسی سے تم زندہ کیے جاؤ گے ونفخ في الصور جب آواز پڑے گی فلا انصاب بینهم یومئذ ولا یتساءلون جس دن سارے رشتے ٹوٹ جائیں گے تعلق ختم ہو جائیں گے ایک دوسرے کا کوئی حال پیش نہیں چھوڑ دے گا یہ بھی اللہ تعالیٰ نے بتایا ہمیں نہیں پتا ہم کہاں سے آئے ہیں ہمیں نہیں پتا آگے ہمارے ساتھ کیا ہونے والا ہے 124,000 نبیوں کے ذریعے سے اللہ نے یہ بات واضح فرمائی کہ تمہارے ساتھ آگے ایک زندگی کا بہت بڑا نظام پیش آنے والا ہے جس میں جو راضی کر کے اللہ کو پہنچا کامیاب جو ناراض کر کے پہنچا وہ ناکام ہے ہمارا علم ہمیں اس لیے سمجھاتا بتاتا ہے کہ جو دنیا میں عزت حاصل کر لے وہ کامیاب ہے جو اقتدار حکومت تک پہنچ جائے پیسہ اکٹھا کر لے وہ کامیاب ہے اور یہ بیچارہ مزدوری کرتا ریڑھی چلاتا گدا گاڑی کھینچتا ہوا مر جائے وہ ناکام ہے اس نے زندگی میں سے کچھ نہیں دیکھا اللہ تعالیٰ کی آسمانی خبر ہے فمن زحزح عن النار وادخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا الا متاع الغرور جو جہنم سے بچ گیا اور جنت میں چلا گیا یہ ہمیشہ کامیاب ہے اور دنیا دھوکے کا گھر ہے اور ومن خفت موازینہ فاولئک الذین خسروا انفسہم فی جہنم خالدون اور جو جہنم میں چلا گیا اور جس کی نیکیاں گھٹ گئیں اور وہ دوزخ میں چلا گیا یہ ناکام ہے کامیابی ناکامی کا معیار تصور ہمارا غلط ہے ہمارا ذہن صرف دنیا کے چار پیسے اور یہاں کے گھروں اور عزت کی طرف جاتا ہے اللہ تعالیٰ ہمیں عزت ذلت کامیابی ناکامی کا معیار اور بتا رہے ہیں جنت میں جانے والا کامیاب ہے اور جہنم میں جانے والا ناکام ہے فمن ثقلت موازینہ فاولئک هم المفلحون جس کی نیکیاں بڑھ گئیں وہ کامیاب ومن خفت موازینہ فاولئک الذین خسروا انفسہم فی جہنم خالدون جس کی نیکیاں گھٹ گئیں وہ ناکام ہے قیامت کا دن پردے کھول دے گا دنیا میں اللہ پردے ڈالتا ہے گناہوں کو چھپاتا ہے اور وہ دن یوم تبل السرائر فما له من قوة ولا ناصر اس دن پردے کھولے جائیں گے کوئی مددگار نہیں کوئی طاقت نہیں یہ جہان ٹوٹے گا بنانے والے کی خبر ہے نہ ہم ہوں گے نہ آسمان نہ زمین وہ اللہ جو ابتدا سے پاک ہے جو انتہا سے پاک ہے جو اول ذات ہے جو آخر ذات ہے جو ظاہر ذات ہے جو باطن ذات ہے جو ہر چیز سے پہلے ہے وہ ہر چیز کے بعد ہے ہر چیز کے اوپر ہے ہر چیز کے درمیان وہ حائل ہے وہ تھا کچھ نہ تھا وہ رہے گا اور کچھ نہ رہے گا یہ کچھ بھی نہ تھا اللہ موجود ہے وہ قدیم بلا ابتدا ہے ایسا قدیم ہے جس کی ابتدا کوئی نہیں وہ دائم بلا انتہا ہے وہ ایسا دائمی ہے جس کی انتہا کوئی نہیں زمین آسمان توڑے گا یہ ٹوٹیں گے اذا السماء انفطرت واذا الكواكب انتثرت واذا البحار فجرت واذا القبور بعثرت آسمان پھٹا ستارے ٹوٹے سمندروں میں آگ لگی اور سمندر بہ پڑے قبریں ٹوٹ گئیں اذا الشمس کورت واذا النجوم انکدرت واذا الجبال سیرت واذا العشار عطلت واذا الوحوش حشرت واذا البحار سجرت واذا النفوس زوجت واذا الموءودة سئلت
بأي ذنب قتلت، وإذا الصحف نشرت، وإذا السماء كشطت، وإذا الجحيم سعرت، وإذا الجنة أزلفت، علمت نفس ما أحضرت. سورج بنور، ستارة بنور، پہاڑ ٹوٹ گئے، جانور جنگلوں سے نکل کر ادھر کو آ رہے اور اپنی پالتو اونٹنیاں بھاگ کے ادھر کو جا رہی، جانوروں سے مال سے متاع سے بے خبر، سمندروں میں آگ لگی، آسمان لپیٹ دیا گیا، جہنم کو قریب لایا گیا، جنت کو قریب لایا گیا. یہ وہ دن ہے جس دن کا ہم سب انتظار کر رہے ہیں، اور اللہ بھی انتظار میں ہے کہ وہ دن آئے گا. فارتقبوا انی معاکم رقیب، فانتظروا انا منتظرون، تم بھی انتظار کرو، میں بھی انتظار کرتا ہوں. انہم یرونہ بعیدا، تم سمجھتے ہو دور ہے، ونراہ قریبا، میں سمجھتا ہوں قریب ہے. یوم تکون السماء کالمہل وتکون الجبال کالعہن، آسمان پھٹ جائے گا، پہاڑ روئی بن جائیں گے. لا يسأل حمیم حمیما، کوئی دوست کسی دوست کا حال نہیں پوچھے گا. یبصرونہم، نظر تو آئیں گے قریب نہ آئیں گے. یود المجرم، اس دن جو پکڑا جائے گا، جس کے لیے جہنم کا فیصلہ ہو جائے گا، وہ پکار پکار کے کہے گا، لا یفتدی من عذاب یومئذ ببنیہ، اے اللہ میرے بچوں کو دوزخ میں ڈال دو، مجھے بچا لے. وصاحبتہ واخیہ، میری بیوی کو دوزخ میں ڈال دے، مجھے بچا لے. میرے بھائیوں کو دوزخ میں ڈال دے، مجھے بچا لے. وفصیلتہ اللی تؤویہ، میرے خاندان کو دوزخ میں ڈال دے، مجھے بچا لے. ومن فی الارض جمیعا، ساری دنیا کو دوزخ میں ڈال دے، پر مجھے بچا لے. نہ نہ، لا تزر وازرۃ وزر اخرى، آج کوئی کسی کا گناہ نہیں اٹھائے گا، بوجھ نہیں اٹھائے گا. میرے بھائیو، بڑا ہیبت ناک دن ہے جو ساری دنیا کے انسانوں پر چھا جانے والا ہے. حل اتا کا حدیث الغاشیہ، تم کچھ پتا ہے اس دن کا جو دن تمہارے اوپر چھا جائے گا. وجوہ یومئذ خاشعۃ عاملۃ ناصبہ، کچھ چہرے کالے ویران تاریک، تسلا نارن حامیہ، بڑی تیز آگ میں وہ بھونے جائیں گے، جلائے جائیں گے. تسقا من عین آنیہ، گرم تیز کھولتا پانی پلایا جائے گا. لیس لہم طعام الا من ضریع، ان کے لیے سوائے کانٹے دار جھاڑیوں کے کھانا نہیں ہوگا. اس دن کچھ چہرے کالے سیاہ، کچھ چہرے بڑے روشن. وجوہ یومئذ ناعمہ لسعیہا راضیہ، کچھ چہرے بڑے خوبصورت چمکتے دمکتے، اپنی محنت پہ راضی. فی جنت عالیہ، اونچی جنت میں پہنچے. لا تسمع فیہا لاغیہ، جس میں کسی قسم کی کوئی ان کو فضول چیز نہ ملے گی. راحت نعمت کمال پر. فیہا عین جاریہ، سروفیہ فیہا عین جاریہ، فیہا سرر مرفوعہ، و اکواب موضوعہ، و نمارق مصفوفہ، و زرابی مبثوثہ. یہاں چشمے ہیں بہتے ہوئے، سرر مرفوعہ ہیں، تخت ہیں بچھے ہوئے، اونچے اونچے تخت ہیں، اور زرابی مبثوثہ ہیں، اور وہاں گدے ہیں، گاؤ تکی ہیں لگے ہوئے. اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ دو نظام، یہ دو انجام قیامت تک انسانوں کو بتائے ہیں. اس دن کچھ چہرے قبروں سے نکلیں گے، تو علیہا غبرہ ترہقہا قطرہ، کالے چہرے ہوں گے. کچھ قبروں سے نکلیں گے، تو تلتبیت وجوہ وتسود وجوہ مسفرۃ ضاحکۃ مستبشرہ، کچھ چہرے بڑے روشن ہوں گے، خوشحال ہوں گے، آباد ہوں گے، مسکراتے ہوں گے، ہنستے ہوں گے. لا یحزنہم الفزع الاکبر، قیامت کے دن کی پریشانی ان کو نہیں ڈرائے گی. وتتلقاہم الملائکہ، فرشتے ان کا استقبال کریں گے. ھذا یومکم الذی کنتم توعدون، اے اللہ کے نیک بندو، یہ وہ دن ہے جزا و سزا کا جس کا تمہارے ساتھ وعدہ کیا گیا تھا. جو نافرمان ہوں گے ان کی پکار ہوگی، یا ویلنا من باثنا من مرقدنا، ہائے ہائے، ہمیں اپنی قبروں سے کس نے اٹھایا، ہم کیوں اٹھا دیے گئے. اللہ کے نیک بندوں کا اعلان ہوگا، ھذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلین، یہی تو وہ دن ہے جس کا نبی نے وعدہ کیا تھا اور سچی خبر آئی تھی اور اللہ نے بتایا تھا. اور اوپر سے یہ جہنمی والوں نے کہا کیوں اٹھایا، جنت والوں نے کہا اللہ کا وعدہ آیا. اللہ کا آسمان سے اعلان ہوگا،
ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم. أي میرے بندو میں نے تمہیں بتایا تو تھا کہ شیطان کے پیچھے نہ چلنا وہ تمہارا دشمن ہے, میری مان کے چلنا یہ سیدھا راستہ ہے, لیکن آج تو کوئی رونا اور صبر کرنا برابر ہو جائے گا. جزعنا ہم صبرنا مالنا من نحس رو یا چپ برابر ہے, ادھر جہنم آ رہی ہے برزت الجحیم للغاوین ادھر جنت آ رہی ہے ازلفت الجنت للمتقین ادھر جہنم تفور و تکاد و تمیز من الغیظ ہے کہ وہ غصے سے پھٹتی ہے چیختی ہے چلاتی ہے چنگھاڑتی ہے. اس میں سات حصے ہیں, اوپر جہنم ہے نیچے ختمہ ہے اس کے نیچے لوا ہے اس کے نیچے سعیر ہے اس کے نیچے سقر ہے اس کے نیچے جہیم ہے سب سے نیچے حاویہ ہے. حاویہ میں منافقین ڈالے جائیں گے, جہیم میں مشرکین ڈالے جائیں گے, سقر میں ستاروں کے پجاری, سعیر میں سورج چاند کے پجاری, اور لزا میں یہودی ختمہ میں عیسائی, اور جہنم میں وہ مسلمان جو گناہ کبیرہ کرتے کرتے توبہ کیے بغیر مر گئے انہیں اس جہنم میں ڈالا جائے گا. اور میرے بھائیو انہا لغا نزاعت للشوا تدعو من ادبر وتولا وجمع فاوعا فانذرتكم نارا تلظى لا يصلاها الا الاشقى الذي كذب وتولا واذا الجحيم سررت. اللہ نے قرآن کی آیات میں جہنم کی حبت کو بیان کیا ہے کہ جب وہ بھڑکے گی انہا ترمی بشرر کالقصر کانہ جمالۃ صفر اس کی ایک چنگاری بڑے بڑے محل کے برابر ہوگی, اس کا ایک انگارہ سات زمین کے برابر ہے, اس کا پانی کا ایک قطرہ ساتوں زمینوں کے پانیوں کو کڑوا کر دے, زمین کو کڑوا کر دے, پھلوں کو کڑوا کر دے, سائے اور سبزے کو ختم کر دے ایک قطرہ, اور یہ پلایا جائے گا ڈول کے ڈول ان کو جنہوں نے اپنے نفسوں پہ ظلم کیا اللہ تعالیٰ کو ناراض کیا. یہ دو طبقے ہیں, ایک کالے اٹھ رہے ایک خوبصورت اٹھ رہے, ایک کے سیدھے ہاتھ میں کتاب ہے وہ کہتا ہاں وہ مقرر کتابیا اور میری کتاب پڑھو مجھے میرے رب نے کامیاب کیا, ایک کے الٹے ہاتھ میں کتاب ہے وہ کہتا یا لیتنی لم اوت کتابیا ہائے میری کتاب میرے ہاتھ میں نہ آتی, ولم ادر ما حسابیا مجھے کیا پتا تھا میرا سارا ہی حساب ہو جائے گا, یا لیتہا کانت القاضیا ہائے موت مجھے مار دیتی میں مر کے مر جاتا کبھی نہ اٹھتا. لیکن اب تو اٹھ گئے, ایک کی پکار ہے آؤ دیکھو, ایک کی پکار ہے ہائے مجھے کیوں دے دیا گیا, ایک کو جہنم کا لباس پہنایا جا رہا ہے سرابیلہم من قطران تارکول کا شلوار قطعت لہم ثیاب من نار اور آگ کا کرتا اور تغشا وجوہہم النار آگ کی ٹوپی. ایک کا لباس یہ ہے, ایک کا لباس کیا ہے کہ یحلون فیہا من اساور من ذہب سونے کے کنگن ویلبسون ثیابا خضرا اور سبز رنگ کا ریشمی لباس ہے, متکئین فیہا علی الارائک ان کے لیے تخت بچھائے گئے ہیں اور تختوں پر بیٹھے ہوئے ہیں. یہ لباس آگ کا, یہ لباس ریشم کا, یہ خوبصورت چمکتے, یہ بدصورت کالے, ان کو جہنم کی طرف لے جایا گیا تو نسوق المجرمین الی جہنم زردا ان کی زبان نکلی ہوئی ہوگی پیاس کی شدت سے, عامین و بکمن و سما یہ اندھے ہو جائیں گے, یہ بہرے ہو جائیں گے, یہ گونگے ہو جائیں گے. وناشیوم نحشر المتقین الی الرحمن وفدا اور نیک آدمیوں کو جنت کی طرف سواریوں پہ بٹھا کے زیور پہنا کے کپڑے پہنا کے تاج پہنا کے اور جنت کے لیے سجا کے اور جنت کے لیے مزین کر کے اللہ کا نیک بندوں اللہ کے نیک بندوں کا وقت ہے. جو جنت کو جا رہا یہ جہنم کو جا رہا, یہ جہنم کو جا رہے ہیں تو فرشتے گسیٹ کے جا رہے ہیں اور یہ جنت کو جا رہے ہیں تو فرشتے استقبال کو آ رہے ہیں. یہ جہنم پر آتے ہیں تو فتحت آج کا اعزاز جا ہوا فتحت ابوابہا ان کے لیے جہنم کے دروازے کھلتے ہیں اور جہنم کے داروغے کہتے ہیں الم یاتکم رسل منکم یتلون علیکم آیات ربکم وینذرونکم لقاء یومکم ھذا تمہیں کوئی نہیں آیا تھا بتانے والا آج کے دن کے بارے میں, الم یاتکم نذیر کوئی آیا تھا قالوا بلا آیا تو تھا پھر کیا کیا فکذبنا وقلنا ما نزل اللہ من شیء ان انتم الا فی ضلال کبیر ہم نے کہا ایسے ہی مولویوں کی باتیں ہیں جو ہوگا دیکھا جائے گا. وضو کو مست سفر اب تو اس عذاب کو چکھنا پڑے گا. فتحت ابوابہا وہ جا رہے ہیں جہنم ان کو لے رہی ہے, ان کے لیے اعلان ہوگا بستر بچھاؤ
کس چیز کا لہم من جہنم مہاد انگاروں کو اکٹھا کر کے چارپائی بناؤ اوپر بستر بچھاؤ کس کا من فوقہم غواش آگ کی چادر کا بستر ان کے اوپر لگا دو ان کے لیے کمرے بناؤ کس چیز کے نارن احاط بہم سرادقہا آگ کے دیواروں کے کمرے بنا دو اور ستون لگاؤ فی عمد ممددہ آگ کے ستون آگ کی دیواریں آگ کی چھت آگ کا بستر آگ کی مسحریاں اور آگ ہی ان کا کھانا ہے وہی ان کا پینا ہے اور ان کے لیے کوئی راحت نہیں ہے ہم یسترخون فیہا وہ چیختے ہیں وہ چلاتے ہیں اور اللہ تعالیٰ کے فرشتوں سے کہتے ہیں کہ یخفف عنا یوم من العذاب اپنے رب سے کہو تھوڑا سا عذاب تھوڑا کر دے جواب آتا ہے اولم تک تاتیکم رسلکم بالبینات میں والا کوئی آیا تھا قالوا بلا ہاں آئے تھے پھر کیا کہا ٹھکرا دیا تو ٹھیک ہے پھر چکھو کہیں گے مانتے نہیں بڑا فرشتہ جہنم کا مالک ہے اے میاں مالک اے مالک اے مالک ہزار سال پکاریں گے مالک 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 ہزار سال کے بعد کہے گا کیا بات ہے کہیں گے یقض علینا ربک اپنے رب سے کہو ہمیں موت دے دے ختم کر دے وہ کہیں گے انکم ماکرون نا نا موت نہیں اب ہمیشہ رہنا ہے لقد جئناکم بالحق ولکن اکثرکم للحق کارہون تمہارے پاس اللہ کی بات آئی تم نے ٹھکرا دی اب کیا کریں کہیں گے اللہ سے مانگو ربنا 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 ہزاروں برس گزر جائیں گے ربنا ربنا ہزاروں سال کے بعد جواب آئے گا کیا کہتے ہو کہیں گے غلبت علینا شقوتنا وکنا قوم ضالین بدبختی غالب آ گئی نافرمانی کر بیٹھے معاف کر دے آئندہ نہیں کریں گے جواب آئے گا اخسؤوا فیہا ولا تکلمون اپنی بکواس بند کر دو اور مجھ سے بات مت کرو تمہیں دنیا میں مہلت دی گئی اولم نعمرکم ما یتذکر فیہ من تذکر وجاءکم نذیر تمہیں دنیا میں اتنی زندگی دی تھی کہ توبہ بھی کر سکتے تھے عمل بھی کر سکتے تھے نہیں کیا خبردار کوئی بات نہ کرے جہنم کے داروغہ کا اعلان ہوگا دوزخ کے دروازے کو تالا لگا دو نہ اندر سے کوئی باہر آئے نہ باہر سے کوئی اندر جائے ولہم فیہا زفیر و شہیق خالدین فیہا ما دامت السماوات والارض الا ما شاء ربک ان ربک فعال لما یرید ان کے لیے ہمیشہ کا چیخنا چلانا آپ ایک چنگاری ہاتھ پہ رکھے کھڑے ہو کے دیکھیں کہ جسم کیسے تڑپتا مچلتا ہے پورا وجود جہنم کی آگ میں ڈوب جائے کیا ہوگا میرے بھائیو اتنے بڑے انجام سے اتنے بڑے انجام سے غافل ہو کے چلنا اور مست ہو کے چلنا انسانی عقل کا تقاضا نہیں اللہ تعالیٰ خود کہہ رہا ہے وَيُحَذِّرُكُمُ اللَّهُ نَفْسَهُ اے لوگو تمہارا رب تمہیں ڈراتا ہے وَيُحَذِّرُكُمُ اللَّهُ نَفْسَهُ اللہ تمہیں اپنے آپ سے ڈراتا ہے ذَلِكَ يُخَوِّفُ اللَّهُ بِهِ عِبَادَهُ یہ وہ عذاب ہے جس سے تمہارا رب تمہیں ڈراتا ہے فَفِرُّوا إِلَى اللَّهِ إِنِّي لَكُم مِّنْهُ نَذِيرٌ مُّبِينٌ اے لوگو اپنے رب کی طرف دوڑو اپنے رب کی طرف دوڑو کہیں جائے پناہ نہیں سوائے اللہ کے ذات میں کہیں جائے پناہ نہیں سوائے اللہ کے سائے تلے کہیں جائے پناہ نہیں سوائے اس کے قدموں میں سر رکھنے کے کہیں کوئی پناہ نہیں سوائے توبہ کرنے کے کہیں کوئی بھاگنے کا راستہ نہیں سوائے اس کے در پہ سر جھکانے کے میرے بھائیوں ہم توبہ کریں اللہ کے واسطے ہاں کامیاب ہو گیا اللہ کو راضی کر کے پہنچا ان کے لیے دوسرا نظام آ رہا ہے ان کے لیے اور نقشہ قائم ہو رہا ہے پہناؤ بھائی جنت کے لباس سونے کے کنگن جنت کا زیور سر پہ جنت کا تاج ہے جس کا سب سے چھوٹا موتی مشرق اور مغرب کو چمکاتا ہے یا جب اس کا جنت کا اعلان ہوگا کہ یہ کامیاب ہے تو اس کا قد یوں بڑھتا جائے گا یہاں تک کہ 120 فٹ پہ جا کے اس کا قد کھڑا ہو جائے گا لمبائی میں 120 فٹ اور چوڑائی میں 14 فٹ ہو جائے گا چھاتی 14 فٹ چوڑی ہو جائے گی تقریباً قد 120 فٹ ہو جائے گا کچھ زیادہ 14 سے کچھ زیادہ 120 سے کچھ زیادہ آدم علیہ السلام کا قد یوسف علیہ السلام کی خوبصورتی داؤد علیہ السلام کی زبان ایوب علیہ السلام کا دل عیسیٰ علیہ السلام کی عمر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق ملیں گے 6 نبیوں کی صفتیں قد آدم قامت آدم آدم علیہ السلام کا قد حسن یوسف یوسف علیہ السلام کی خوبصورتی جنہیں دیکھ کر عورتوں نے پھل کی بجائے ہاتھ کاٹ لیے تھے اور انہوں ہاتھ کٹنے کا ہوش نہیں رہا تھا ان کے حسن کا جلوہ دیکھ کر
اور جنت کا ہر جنتی ہزاروں حسن یوسف لے کر جنت میں جائے گا. ایوب علیہ السلام کا دل ہے, داؤد علیہ السلام کی زبان ہے, حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق ہیں, یوسف علیہ السلام کی عمر ہے, چمکتے روشن چہرے, سر کے بال گھنگریالے ہوں گے, چہرے سے داڑھی غائب ہو جائے گی, جسم سے بال غائب ہو جائیں گے, سر کے بال, یہ بال اور یہ بال, باقی سارا جسم شیشے کی طرح صاف چمکتا ہوگا. جس کی طاقت کمال, جوانی کمال, صحت کمال, راحت کمال کی, اعلان ہوگا اب جاؤ حشر والوں کو بتاؤ میں کامیاب. ينقلب الى اهله مسرورا, میدان حشر کو واپس آ رہا, لوگوں کو بتاتا آ رہا, ہا اوم اقرؤوا کتابیا, میری کتاب پڑھو, میرے خالق میرے مالک نے مجھے کامیاب کر دیا. اب یہ بھی جماعت بنی, ان کو لے جایا گیا. سیق الذین اتقوا ربهم الى الجنه زمرا, یہ کوئی سراج کو چلے, آپس میں چلے, وہ جب چلے تھے تو ایک دوسرے کو گالیاں دیتے جا رہے تھے. یکفر بعضهم ببعض ویلعن بعضهم بعضا, تیری بدماشی نے مجھے برباد کیا, تیری وجہ سے میں نے نافرمانی کی, تیری وجہ سے میں برباد ہو گیا, تیری مان کے میں دوزخ میں جا رہا, کہے گا تیری مان کے میں دوزخ میں جا رہا, تیرے اوپر لعنت, ہوگا تیرے اوپر لعنت. لڑتے جا رہے اور بھاگتے جا رہے, اور یہ جا رہے ہیں وفد بن کے, استقبالیہ ہے, پل سراج سے گزرتے ہیں. بعض ایسے عالی شان ایمان والے ہوں گے, جب پل سراج سے گزریں گے تو جہنم کی آگ ہاتھ جوڑے گی, اللہ کے واسطے جلدی سے گزر جا, تو نے مجھے ٹھنڈا کر دیا. جو فقد اطفا نور کو لہبی, اے ایمان والے جلدی گزر, تیرے ایمان نے مجھے ٹھنڈا کر دیا ہے, اور مجھے ٹھنڈا ہونے کا حکم نہیں ہے. میں جہنم منا فرمانے کے لیے تیار کی گئی ہوں. ان جہنم مکانت مرصادا للطاغین مآبا, لا بکین فیہا احقابا, لا یذوقون فیہا بردا ولا شرابا, الا حمیما وغساقا, جزاء وفاقا. اللہ کا اعلان ہے, تم مجرمین کے لیے وہ جہنم تیار ہے. یہ گزرتے ہیں, آگے جاتے ہیں, سواریاں کھڑی ہیں, سوار ہوتے ہیں, وہ سواریاں ان کو لے کے اڑتی ہیں, ان کے قدم کے پاس ان کی نظر کی انتہا پر ہوتی ہے, جہاں نظر دیکھتی ہے وہاں ان کا قدم پڑتا ہے. پھر یہ جنت کے دروازے پر آتے ہیں, سارے انبیاء سے دو تین شہداء پہنچتے ہیں, دروازے پر دو چشمے ہیں, ایک سے پانی پلایا جائے گا, پیٹ کا پخانہ ختم, سینے کا غصہ, انتقام, آگ, بغض, عداوت, حسد ختم, اندر کی غلاظت ختم. پھر وہ پانی پیٹ میں جائے گا تو پخانہ ختم, پیشاب ختم, دوسرے سے وضو کروائیں گے تو چہرے پہ جوانی کی لہر آئے گی جو کبھی بھی ختم نہیں ہوگی, کروڑوں اربوں سال کے بعد بھی چہرہ تر و تازہ رہے گا, اندر سے پاک, باہر سے پاک. پھر جنت کے دروازے پر سونے کی تختیاں ہیں, ان میں یاقوت کے کنگن ہیں, ان کو ایسے ایسے بجائیں گے, یہ جنت کی گھنٹی ہے, ان کو بجانے سے ایک موسیقی کی آواز نکلے گی. حضرت علی سے حضور نے فرمایا, اے علی, کاش تو وہ آواز سنی جب وہ موسیقی کا سر نکلے گا, ساری جنت میں گونجے گی آواز, جنت کی حوریں خوشی سے پاگل ہو کر کہیں گی, ہمارے گھر والے آ گئے, جن کا ہمیں انتظار تھا وہ آ گئے, جنت کو سجایا جائے, دروازوں کو کھولا جائے, نوکروں کو بھیجا جائے, ہمارے گھر والوں کو لے کے آئے. اس اثنا میں ایمان والی عورتوں کو پہلے داخل کر لیا جائے گا کہ وہ بھی جنت کے زیور پہن کر مزین ہو کر اپنے ایمان والے گھر والوں کا استقبال کریں. پھر ساری جنت پر قطار لگی ہے, اعلان, انتظار, کب کھلے دروازہ, کب کھلے دروازہ, کھلتا ہی نہیں. اے ابا جان آدم, دروازہ کھلواؤ. سارے جنتی کہیں گے دروازہ کھلواؤ. آدم علیہ السلام کہیں گے میں نے نکلوایا, میں کیسے کھلواؤں. ابراہیم علیہ السلام, موسیٰ علیہ السلام, عیسیٰ علیہ السلام کہیں گے آج کوئی نبی نہیں کھلوا سکتا, جاؤ سید الکونین کے پاس جاؤ, خاتم الانبیاء کے پاس, اور نبی عربی کے پاس جاؤ, مدنی, مکی, ہاشمی, عربی, قرشی کے پاس جاؤ, وہ آج دروازہ کھل جائے گا, اس کے بغیر نہیں کھل سکتا. سارے جنتی حاضر, یا رسول اللہ, یا خاتم الانبیاء, یا حبیب اللہ, یا نبی اللہ, جنت کا دروازہ کھلوائیں, کہیں گے ہاں میں کھلواؤں گا. سجدے میں سر رکھا, آسمان سے ندا آئی, سل تو کا ارفا راست, سل تو کا, میرا حبیب سر اٹھا, مانگ کیا مانگتا ہے, اے اللہ دروازہ کھول. فرمایا چل, تیرے بغیر کھل نہیں سکتا, تو نہ جائے تو کوئی نبی داخل نہیں ہو سکتا, تیری امت نہ جائے تو کوئی امت نہیں جا سکتی. جنت کی سواری آ رہی ہے, آپ کے لیے وہ بٹھائی جا رہی ہے, آپ اس کو بیٹھتے ہیں, سواری کھڑی ہوتی ہے, اس کی لگام نیچے گرتی ہے, اگر سارا مجموعی کی نظر رکھتی ہے,
کہ اس لگام کو پکڑنے کے لیے کون خوش قسمت ہے جو نبی کا ڈرائیور بن کر، نبی کا سائق بن کر، نبی کا کوچوان بن کر وہ نبی کے ساتھ جنت میں داخل ہو. سب کی نظریں اٹھ رہی ہیں، دل دھڑک رہی ہے، نگاہیں لگی ہوئی ہیں کہ اعلان ہوتا ہے بلال حبشی کو باہر لایا جائے. وہاں نہ عربی کو دیکھا جائے، نہ سید دیکھا جائے، نہ قریشی اور پٹھان دیکھا جائے، نہ بلوچ اور پنجابی دیکھا جائے، نہ سردار اور وزیر دیکھا جائے. وہاں جو میرے نبی کا سکہ دیکھا جائے. بلال کے دل پہ بہت مضبوطی سے لگا ہوا تھا، بلال کو بلایا، اپنے حبیب کی سواری کی لگام پکڑوائی اور آپ نے فرمایا کہ میں ہوں سب سے پہلے جنت کے دروازے کو کھٹکھٹانے والا. اندر سے آواز آئے گی کون؟ آپ فرمائیں گے محمد رسول اللہ. وہ اندر سے بولے گا یا رسول اللہ، میں جنت کا داروغہ رضوان ہوں، انتظار میں ہوں آپ کے رب کا ارشاد ہے، جنت کا دروازہ نہیں کھولنا جب تک میرا حبیب نہ آ جائے. ہم آپ کے انتظار میں ہیں، آپ کے رب کا ارشاد ہے کہ میرے حبیب کے لیے تم نے خود اٹھ کے کھولنا ہے. میں آج تک کسی کے لیے نہیں اٹھا، نہ آئندہ کسی کے لیے اٹھوں گا. حضرت رضوان دروازہ کھول رہے، اللہ کا حبیب جا رہا ہے، بلال ساتھ ہے اور فرمایا میرے ساتھ میری امت کے فقراء مساکین میرے ساتھ پہلے داخل ہوں. آگے جاتے ہیں فرشتوں، ادھر فرشتوں نے کہا تھا لمیاتکم نذیر، اے بدبختو تمہیں سمجھانے والا کوئی نہیں آیا. ادھر فرشتے کہہ رہے ہیں سلام علیکم طبتم فادخلوها خالدین، آپ پہ سلامتی ہو، آپ پاک ہو گئے، آئیے چلیے اللہ مہمان خانہ، اللہ کا مہمان خانہ، اللہ میزبان، آپ مہمان، اللہ دینے والا، آپ لینے والے، اللہ کھلانے والا، آپ کھانے والے، اللہ پلانے والا، آپ پینے والے، اللہ پہنانے والا، آپ پہننے والے، اللہ تعالیٰ دینے والا، آپ لینے والے، یہ سارے کا سارا نظام، آئیے چلیے داخل ہو جائیے. جب جنت پہ نگاہ پڑے گی، کہاں گارے مٹی کے گھر، کہاں کچی پکی سڑکیں، کہاں خشک پہاڑ، اور کہاں جنت کی سونے کی زمین اور زعفران کی گھاس اور مشک اور عنبر کا چھڑکاؤ اور سونے چاندی کی ٹائلوں کی سڑکیں، موتیوں کی سڑکیں، یاقوت کی سڑکیں، زمرد کی سڑکیں، اور چمکتے دمکتے غلام چست چاپ چوبند جن کے کانوں میں موتی پروئے ہوئے، اور جنت کی سواریاں برق رفتار جن کے سبز پر ہل رہے اپنے مالکوں کو اٹھا کر لے جانے کے لیے. ہر آدمی اپنی سواری پہ آتا ہے اور پھر اپنے اپنے ٹھکانے کی طرف پہ چلتا ہے. اوپر والے فردوس والوں کے لیے بڑا عالی مقام ہے جو چل سے چل ہے، راستے کے مقام آتی ہے، سفید موتیوں کا محل ہے، ان کو اتارا جاتا ہے. استقبال کے لیے جنت کی حوریں آتی ہیں، وہ ان کے لیے اترنے لگتا ہے. فرشتہ پوچھتا ہے کیا کر رہے ہیں؟ کہتا ہے یہاں اترتا ہوں. وہ کہیں یہ نہیں، آپ کا مقام آگے ہے، یہ بھی آپ کا ہے. اس سے اور اتر جاتے ہیں تو سونے کا محل ہے، اس کے اندر کی حوریں پہلے والی سے خوبصورت. پھر اترنا چاہتا ہے، پھر عرض کیا جاتا ہے آپ ہی کا ہے، پر آپ کا مقام اس سے بھی آگے ہے. پھر اور اوپر اٹھتا ہے تو صرف یاقوت کا محل ہے، سونے کے برج ہیں، موتیوں کے برج ہیں، زعفران کی گھاس ہے، اللہ کا عرش چھت ہے، نہر شہد کی نیچے بہ رہی ہے، دودھ کی نہر ہے، شراب کی نہر ہے، پانی کی نہر ہے، ایک کنارہ موتی ہے، ایک کنارہ یاقوت ہے، دو چشمے ہیں بہتے ہوئے، دو چشمے ہیں اٹھتے ہوئے، پرندے چہچہاتے ہوئے، اور سائے ہیں لمبے لمبے، پھل ہیں تہ بتہ، اور سایہ ہے بہت گہرا، اور جلاسا اسنان مدہام متان عینان تجریان عینان مباختان متقین علی فرش بقائنها من استبرق وجنن جنتین ندان، خشک جھکے ہوئے، پھل لٹکے ہوئے، پکے ہوئے، سائے لمبے لمبے، پانی بہتے بہتے، پرندے اڑتے ہوئے، چہچہاتے ہوئے، سلام کرتے ہوئے، سوال کرتے ہوئے، ہمیں کھائیں گے آقا؟ ہم حاضر ہیں، ہمیں کھانا پسند فرمائیں گے؟ ہم حاضر ہیں. جانور پرندوں کی دوڑ لگ رہی کہ ہمارا آقا ہمیں کھا لے، آپس میں دوڑ لگ رہی ہمارا آقا ہمیں کھا لے. وہ قرار آ گیا، نیچے نہریں بہ رہی، اوپر پھل جھکے ہوئے، دائیں بائیں نہروں کے اور باغات کے جال ہیں، اور ادھر اور ادھر فیہن قاصرات الطرف لم یطمثہن انس قبلہم ولا جان، ایسی خوبصورت بیویاں اور کی آنکھیں جھکائی ہوئی، نہ انسان نے چھوا نہ جن نے چھوا، کأنہن الیاقوت والمرجان، وہ اس طرح جیسے یاقوت المرجان کا پتھر ہوتا ہے،
خیرات حسان بڑی خوبصورت بڑے اخلاق والی اور مقصورات فی القیام جو خیموں میں بیٹھی ہیں بڑے انتظار کے ساتھ اور جب وہ آئیں گے تو کھڑے ہو کر استقبال کر رہی ہیں ان الخالدۃ فلا اموت ابدا کا اعلان کر رہی ہیں وہ سمندر میں تھوک ڈالے تو میٹھے ہو جائیں سورج کو انگلی دکھائے تو سورج کالا ہو جائے اندھیروں میں انگلی ظاہر کرے تو اندھیرے روشنی بھی تبدیل ہو جائیں مردوں سے بات کرے تو مردوں میں زندگی کی لہر دوڑ جائے زندوں کو چہرہ دکھا دے تو کلیجے پھٹ جائیں آسمان سے دوپٹہ لہرا دے تو سارے جہان میں اس کی خوشبو پھیل جائے اور وہ مشک و زعفران کے باغات میں پلی ہے ریاض الجنت کے باغات میں پروان چڑھی ہے تسنیم کا پانی اس کی غذا ہے اور سونے چاندی کے محل اس کا ٹھکانہ ہے جو بڑھاپے سے پاک ہے حسن میں کامل ہے پاکیزگی میں کامل ہے جوانی میں کامل ہے لطافت میں کامل ہے حسن ایسا کامل ہے 40 سال دیکھتا رہے گا اللہ کی قسم نظر یوں بند نہیں کر سکے گا 40 سال 40 سال 40 سال میں زندگی 40 سال میں زندگی جیت جاتی ہے صرف اس کو 40 سال دیکھنے کے لیے چاہیے دیکھنے کے لیے اور مان کا جب کرے گا تو 70 برس گلے لگا کے کھڑا ہوا ہے اسی کی لذت میں گم ہے محو ہے مقدار عمره من الدنیا میں آپ کو اللہ کے حبیب کی باتیں بتا رہا ہوں کہ ان میں سے مان کا کرے گا جتنی دنیا کی عمر جو عمر آپ نے بتائی 60 اور 70 برس یہ وہ جمال ہے جو اللہ نے بخشا ہے یہ وہ حسن ہے جو اللہ تعالیٰ نے دیا ہے جس کو زوال نہیں جو ہمیشہ کا ہے جو باقی رہنے والا ہے اور ان کا مل کے نغمہ ہے سات سمندر میں تھوک ڈالے تو میٹھے کر دے جب وہ نغمہ بولے گی جب اللہ کا کلام کہے گی جب جنت کا گیت گائے گی تو اس کے بول میں کیا مٹھاس ہوگی کیا گھنٹیاں بنیں گی کیا وہ جل ترنگ ہوگی جو ساری جنت کو محو کر دے گی ساری جنت پر مستی چھا جائے گی میرے بھائی دنیا کی گارے مٹی کی عورتوں کے پیچھے زندگی برباد کر دی میرے بھائی ان عورتوں کا شوق کرو جن کا اللہ شوق دلا رہا دنیا کے گھروں کے پیچھے برباد کر دیا ان گھروں کا شوق کرو جن کا شوق اللہ پاک دلا رہا یہ جوانی مٹ جائے گی یہ گھر ٹوٹے گا یہ زمین نقشہ ٹوٹ جائے گا اور وہ باقی گھر ہے ہمیشہ کا گھر ہے ابد الآباد کا گھر ہے بہتی ہوئی نہریں ہیں چلتے ہوئے چشمے ہیں رنگا رنگ کی نعمتیں ہیں پھر یہ کیا ہے یہ تو پیٹ کا سامان ہے اور جنت کی حور شہوت کا سامان ہے اس سے اعلیٰ نعمت ہے کہ نبیوں کا ساتھ ہے اس سے اعلیٰ نعمت ہے کہ محمد الرسول اللہ کا دن بھر دیدار ہے صبح بھی دیدار شام دیدار محمد مصطفیٰ کا دسترخوان ہے اور آپ کا مقام ہے جہاں ساری امت موجود ہے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ساقی ہو اور میزبان ہو ہمارے جیسے گندے کھانے والے ہوں پینے والے ہوں اصل نعمت تو یہ نعمت ہے پھر اس سے بڑی نعمت ہے جب اللہ اپنے دربار میں بلا رہا ہے وہ جنت والے کشاں کشاں کھینچے چلے آ رہے ہیں میدان مسجد کو سجایا جا رہا ہے بس صدر پاکستان آ رہے ہیں تو کیا کیا کل کے پرسوں کتنے وہ اسباب اور انتظام کیے جا رہے تھے اللہ آ رہے ہیں اپنے بندوں کو اپنا دیدار کرانے جنت سجائی جا رہی میدان مسجد کو سجایا جا رہا فرشتوں کی صفیں بن رہی جنت کی حوریں آ کے کھڑی ہو رہی خوشبوؤں کی دھونی چھوڑی جا رہی ہوائیں مست ہو کے چل رہی پرندے آ کے اکٹھے ہو رہے ہیں نہریں دھیمے دھیمے چل رہی ہیں اور جنت والے جنت کے سارے میدان میں اکٹھے ہو رہے ہیں نبی اپنے ٹھکانوں پر صدیقین شہداء اپنے اپنے مقامات پر اتنے میں اللہ کی آواز اللہ کا اعلان میرے بندے آئے پہلے کھانا تو کھلاؤ کھانے کھائے گئے پھر پانی تو پلاؤ پانی پلایا گیا پھر پھل تو کھلاؤ پھل کھلائے گئے پھر کہیں گے کپڑے تو پہناؤ پھر کپڑے پہنائے گئے پھر کہیں گے خوشبو تو لگاؤ پھر خوشبو لگائی گئی پھر اللہ کا فرشتہ اعلان کرے گا اے اللہ کے بندو اللہ کے وعدے پورے ہو گئے کہیں گے ہاں پورے ہو گئے تو کہیں گے ایک وعدہ باقی ہے پورا ہونے والا ہے کہیں گے کون سا وعدہ ہے جو باقی ہے جو ابھی پورا ہونے والا ہے تو اللہ تعالیٰ کا اعلان ہوگا میرے بندو آج تک میں نے تمہیں اپنے آپ سے چھپائے رکھا آج میں اپنا دیدار تمہیں کرانا چاہتا ہوں یا رضوان ارفع الحجب بینی وبین عبادی وزواری اے رضوان یہ میرے بندے آئے میرے فرمانبردار میرے مطیع میرے عبادت گزار مجھ سے ڈرنے والے مجھ سے محبت کرنے والے میرے لیے گھر چھوڑنے والے میرے لیے مر مٹنے والے میرے لیے راتوں کو جاگنے والے میرے لیے مال لٹانے والے میرے لیے جذبات قربان کرنے والے میرے لیے سب کچھ لگانے والے پردے ہٹا دے یہ مجھے جی بھر کے دیکھ لے
70,000 نور کے پردے ہیں جو اٹھتے جائیں گے کھلتے جائیں گے، نظریں اٹھ جائیں گی، آنکھیں پھٹ جائیں گی، دل کی دھڑکن بند ہونے کو ہوگی، آنکھوں کی ٹکٹکی بند جائے گی، سانس رک جائے گا، جنت پہ سناٹا چھا جائے گا اور فرشتوں کا بھی دم خشک ہو جائے گا کہ اچانک 70,000 پردوں کے پیچھے سے اللہ اپنے سارے حسن جمال کے ساتھ سامنے آئے گا، کہے گا سلام قولا من رب الرحیم، تمہارا رب اے بندو تمہیں سلام کہتا ہے. اس عزت کی دوڑ لگاؤ میرے بھائیوں، یہ کیا دوڑ ہے کہ میں ایم پی اے بن جاؤں، میں صدر بن جاؤں، میں وزیر بن جاؤں، اور میں تاجر بن جاؤں، میں ڈاکٹر بن جاؤں، میں انجینئر بن جاؤں، میرا گھر عالی شان ہو جائے، میری گاڑی اعلیٰ ہو جائے، یہ کیا باتیں ہیں جس کے مقدر میں ان کو مل جائیں گی، جس کے مقدر میں اس کے پاس آ جائیں گی. دوڑ یہ لگاؤ کہ اس دن اللہ مجھ سے کلام کرے، اللہ میرا نام لے، میرا نام لے کے مجھ سے بات کرے، میرا بندہ کیا حال ہے. اور حدیث میں آتا ہے ما منکم من احد الا سیحاجرہ ربہ محاجرہ، اس دن اللہ تعالیٰ ہر ایک کا نام لے کے حال پوچھے گا. ایک بات بتاؤں، ایوب علیہ السلام کا کل میں نے بتایا تھا، ایسے بیمار تھے کہ 18 برس جسم ختم ہو گیا، گل گیا. جب اللہ نے جوانی دے دی، صحت دے دی، ایک آدمی نے پوچھا بیماری کے دن یاد آتے ہیں؟ فرمانے لگے بیماری کے دن صحت کے دنوں سے بڑے اچھے تھے. کہا توبہ توبہ، وہ کیسے اچھے تھے؟ کہا جب بیمار تھا اللہ عرش سے روزانہ پوچھتا تھا ایوب تیرا کیا حال ہے. اس پوچھ میں یہ لذت تھی، تم کیا جانو نہ جوانی میں ہے، نہ عورت میں ہے، نہ دولت میں ہے. اچھا اب آپ اندازہ فرمائیں، پردے ہٹ چکے، جنت کا میدان مزید ہے، موت بھاگ گئی، بڑھاپا چلا گیا، کمائیوں کے غم چھوٹ گئے، مصیبتوں کے بادل چھٹ گئے اور ہر تکلیف دور ہو گئی، جوانی کامل، صحت کامل، محبت کامل، حسن کامل، جمال کامل، جلال کامل، اور اللہ کا دربار کامل. پھر اللہ دیکھ رہا ہو، آپ اللہ کو دیکھ رہی ہو، پھر اللہ کہے تیرا کیا حال ہے. یہ 124,000 نبیوں کی دعوت ہے کہ اے لوگو جنت کی دوڑ لگاؤ. چا اللہ کے حبیب اطلب الجنت جہدکم وہربو من النار جہدکم فإن الجنة لا ينام طالبها وإن النار لا ينام هاربها وإن الجنة اليوم معقوفة بالمكاره وإن الدنيا معقوفة بالشهوات واللذات فلا تلهينكم عن الآخرة أو كما قال. اے لوگو اللہ کے حبیب کا فرمان، جنت کی دوڑ لگاؤ جتنا زور ہے، دوزخ سے بھاگو جتنا زور ہے. جنت کا چاہنے والا سوتا نہیں، دوزخ سے ڈرنے والا غافل ہوتا نہیں. جنت آج مصیبتوں میں چھپی ہوئی ہے، جہنم لذتوں میں ڈوبی ہوئی ہے. دیکھو دیکھو کہیں دنیا کی لذتوں میں گم ہو کر اللہ کی جنت کو نہ بھول جانا. ہاں ہاں، یہ جب سب کچھ مل جائے گا، رس اعلیٰ چیز سنو، اللہ تعالیٰ فرمائیں گے یا عبادی حل ربی تم، میرے بندو خوش تو ہو. اللہ اللہ خوش کیا حال ہے، خوش تو ہو. کہیں گے اللہ کیوں نہ خوش ہوں، قد آتیتنا ما لم تؤت احدا من خلق، تو نے وہ دیا جو کسی کو نہ دیا. اچھا افلا اعطیکم افضل من ذلکم، تم اس سے اعلیٰ چیز نہ دوں، اس سے اعلیٰ چیز. کہیں گے یہ شو افضل من ذلکم، یا اللہ اس کے اعلیٰ کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ فرمائیں گے احل علیکم رضوانی فلا اسقط علیکم بعدہ ابدا، آج میں تم سے راضی ہوں، کبھی ناراض نہیں ہوں. یہ جنت سے بھی اعلیٰ چیز ہے کہ رضا کے پروانے مل گئے. اے میرے بھائیو، آج تین سجدوں کی قدر کر لیں، اللہ تعالیٰ کو جب دیکھیں گے کہیں گے اللہ تو ایسے حسن و جمال والا، ایسے جاہو جلال والا. اور بھائیو اللہ سے محبت کریں، توبہ کریں آج اس مجلس میں کہ اللہ تجھ سے محبت نہیں کی ہماری، توبہ. آج کے بعد تجھے معبود بنائیں گے، تجھے محبوب بنائیں گے، سارے بت توڑیں گے اور تجھے ہی سب کچھ سمجھ کے تیرے اوپر مر مٹنا سیکھیں. اپنی دکانوں کے بتوں کو دل سے نکال کے پھینک دو اور نوکریوں کے بتوں کو توڑ دو اور زراعت اور تجارت کے بت کی پوجا سے آج توبہ کر لیں. اے اللہ تو ہی تو، پہلے بھی تو، بعد بھی تو، اوپر بھی تو، دائیں بھی تو، بائیں بھی تو، آگے بھی تو، پیچھے بھی تو، اینما تولو فثم وجہ اللہ، جدھر دیکھو ادھر اللہ ہی اللہ ہے. سنریہم آیاتنا فی الآفاق وفی انفسہم حتی یتبین لہم انہ الحق، میں تمہیں اپنی نشانیاں دکھاؤں گا جس سے تمہیں پتہ چلے گا کہ وہ حق ذات ہے. ہاں
راضی ہو گیا، مسئلہ حل ہو گیا، کہیں گے یا اللہ ایک سجدے کی اجازت دے دے، ہم نے تو دنیا میں تیری قدر ہی نہیں کی، ایک سجدے کی تو اجازت دے، تجھے سجدہ کریں. تو اللہ تعالیٰ فرمائیں گے سبحان اللہ، اب تو تم میرے مہمان ہو، مہمان کو بھی کوئی تکلیف دیتا ہے؟ میں آپ کے گھر میں مہمان ہوں، آپ میرے جیسے انسان ہیں، آپ کی غیرت گوارا کرے گی کہ میں اپنی روٹی وہاں خود کھاؤں؟ فقیر سے فقیر بھی اپنی پیاز ہی لے کے آ جائے گا، بغیر دودھ کا قہوہ لے کے آ جائے گا کہ مہمان کی روٹی میں نہیں کھلانی. پھر اللہ جیسا سخی بادشاہ کہے گا بھائی میرے بندو، تم میرے مہمان، میں تمہارا میزبان، قد رفعت عنکم مؤونۃ السجود، میں نے سجدے تمہارے ختم کر دی، بس اب جاؤ کلو وشربو ہنیئا بما اسلفتم فی الایام الخالیہ، جو تم نے پہلے دنیا میں مجھے محنت کر کے راضی کیا اسی کا صلہ اور بدلہ ہے، جاؤ. پوری دنیا کے انسان اس رخ پہ زندگی نہیں گزار رہے، 1,24,000 نبیوں کی یہ محنت تھی کہ انسانوں کو اس رخ پہ لایا جائے. جنت کا رخ قائم ہو جائے گا نا تو دنیا کی لڑائیاں ختم ہو جائیں گی. جنت کی دوڑ میں محبت پیدا ہوتی ہے، دنیا کی دوڑ میں نفرت پیدا ہوتی ہے. دنیا تھوڑی ہے، لینے والے زیادہ ہیں، لڑائی ہوگی. جنت بہت زیادہ، لینے والے بہت تھوڑے، کوئی لڑائی نہیں، کوئی لڑائی. راستہ تنگ ہو تو ٹریفک پھنستی ہے، راستہ تنگ ہو تو ٹریفک پھنستی ہے، اور اگر سڑک کی پورا میدان ہو تو وہاں ٹریفک کیا پھنسے گی؟ جنت کا میدان لمبا ہے، ادھر بلوچ دوڑے تو پٹھان سے نہیں لڑے گا، پٹھان دوڑے تو بلوچ سے نہیں لڑے گا، پنجابی دوڑے تو سندھی سے نہیں لڑے گا، سندھی دوڑے تو پنجابی سے نہیں لڑے گا، کوئی لڑائی نہیں ہوگی. دنیا کے لیے دوڑیں گے نا تو پھر ایک دوسرے کو کاٹ کھائیں گے، ایک دوسرے کے گلے پہ چھریاں پھیریں گے دنیا کے لیے. 1,24,000 نبیوں کی محنت کہ بھائیو جنت کی دوڑ لگاؤ، جنت کو سامنے رکھو، اللہ کو سامنے رکھو، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر آ کر یہ محنت ختم ہوئی کہ لوگوں کو اللہ سے جوڑنا، لوگوں کو اللہ پاک سے ملانا، لوگوں کو اللہ کا تعارف کرانا اور اللہ کی جنت کا تعارف کرانا، جہنم بتانا، تقویٰ بتانا، نافرمانی سے بچانا، یہ 1,24,000 نبیوں کی محنت ہے. اب یہ محنت آپ کی وساطت سے ہماری طرف منتقل ہوئی ہے، ہم اس محنت کے ذمہ دار ہیں کہ ساری دنیا کے انسانوں کو جنت کا راستہ دکھائیں، جہنم کے راستے سے ہٹائیں، دنیا کے بتوں کو توڑوا کر اللہ کا پجاری بنائیں، مخلوق کی پوجا سے نکال کر مخلوق کے خالق کی پوجا پر لائیں، دنیا کا یقین نکلوا کر اللہ تعالیٰ کے یقین پر لائیں. یہ اس امت کی ذمہ داری ہے، یہ اس امت کی محنت ہے، اور اللہ اس امت کو منتخب کر چکا ہے. ہوش تباہ کو. تو میرے بھائیوں، حضور صلی اللہ علیہ وسلم سارے عالم کے نبی بن کر آئے، سارے انسانوں کے نبی بن کر آئے، ساری دنیا کے انسانوں کو دعوت پہنچانی ہے، جنت بتانی ہے، جہنم بتانی ہے، اللہ کی ذات کا تعارف کرانا ہے. سارا عالم سامنے ہے، محنت کے لیے ایک ٹکا نہیں دیا، ایک پیسہ نہیں دیا، ایک سپاہی نہیں دیا، غریب گھر میں پیدا کیا، خاندان سب سے اعلیٰ، غربت انتہا کی، شرافت انتہا کی، کوئی دائی ان کو لینے کے لیے تیار نہیں، یتیم پیدا ہوئے، کوئی عورت دودھ پلانے کے لیے تیار نہیں، حلیمہ رضی اللہ عنہا کو کوئی ملا نہ، ان کو کسی نے لیا نہ. اس نے کہا چلو کوئی نہیں، خالی جانے سے بہتر ہے یتیم کو لے جاؤں. وہ یتیم کیسا یتیم تھا؟ وہ تو زمین آسمان کے بادشاہ کا بھیجا ہوا حبیب تھا، محبوب تھا، رسول تھا، کائنات کا سردار تھا، جنت کی چابی کا وارث تھا، اللہ کے جھنڈے کا تھامنے والا تھا، دنیا کے لیے نجات دہندہ تھا. وہ حبیب، وہ شفیق، وہ یاسین، وہ طٰہٰ، وہ احمد، وہ ماہی، وہ قاسم، کیا کیا اللہ نے اپنے حبیب کو نام دیے. وہ جو جونہی گود میں آئے تو دونوں چھاتیاں دودھ سے بھر آئیں، اور جب اپنی گدھی پہ سوار ہوئی اور گھر کو جانے لگی تو گدھی کے اندر جیسے کرنٹ دوڑ گیا، سارے قبیلے کی عورتوں کو کاٹتی ہوئی آگے نکل گئیں. نبوت کا اعلان ہوا، کوئی ساتھ دینے والا نہیں، اپنے قریبی مخالف ہو گئے، خاندان مخالف. آپ آگے دعوت دیتے ہیں، پیچھے ابو لہب چچا پتھر مارتا، انہو صاب ان کذاب، جھوٹا بے دین ہے سینہ ماننا. اور آپ صبح اٹھتے ہیں، مکے کی گلیوں میں صدا لگاتے ہیں، اے لوگو اللہ کی مانو،
میرے بھائی یہ اللہ کی سنت ہے پیٹ کی بیماری کے لیے جسم کی بیماری کے لیے دوائیں بنائی ہیں ان دواؤں کے ماہر لوگ پیدا کیے جو یہ سمجھتے ہیں کہ بیماری کو کہاں سے شروع کیا جائے کون سی دوا سے ابتدا کی جائے جو بیماری کی ابتدا پہچان لے اور دوا کی ابتدا پہچان لے وہ مرض کے نکالنے کا ذریعہ بن جاتا ہے یہ سارا معاشرہ بگڑا ہوا ہے ہم چاہتے ہیں یہ سارے ٹھیک ہو جائیں سارے توبہ کر لیں یہ مسلمان بن کے رہیں یہ پٹھان بن کے نہ رہیں بلوچ بن کے نہ رہیں سندھی بروہی پنجابی بن کے نہ رہیں اور یہ نہیں ساری دنیا کے انسان جو جانور بن گئے وہ انسان بن جائیں کہاں سے بات شروع کی جائے ابتدا کہاں سے کی جائے بہت سے طور پر محنتیں ہو رہی ہیں اور آج تک ہو رہی ہیں پچھلے 100 سال میں اتنی محنت ہوئی ہیں کہاں سے ابتدا کی جائے اللہ نے نبیوں کے ذریعے سے ہمیں نشاندہی کی ہے ایک حدیث ایک آیت بتاتی ہے کہ محنت کی ابتدا کہاں سے ہے یا ایھا المدثر قم فانذر وربک فکبر اے کملی والا کھڑا ہو جا اور میری عظمت میری بڑائی لا الہ الا اللہ کی دعوت دے پورے دین پر لانے کے لیے پہلے لا الہ الا اللہ کا سبق یاد کراؤ پھر جسم میں بیماری ہے کہاں سے کس کو شروع کیا جائے پہلے حکیم صاحب کہتے ہیں آپ کا میوا خراب ہے وہ ٹھیک ہو جائے تو باقی ساری چیزیں قابو میں آ جائیں گی یہ پورا جسم خراب ہے آنکھیں غلط دیکھتی ہیں آنکھیں زنا کرتی ہیں شہوت زنا کرتی ہے کان زنا کرتے ہیں ہاتھ ظلم کرتے ہیں پاؤں بدماشی کے نقشوں میں جاتے ہیں یہ برائی آئی ہے سود ہے یہ ہے وہ ہے یہ کیسے ختم ہو کہاں سے ابتدا کی جائے جیسے کہ سارا جی نظر کمزور ہو گئی آساب کمزور ہو گئے بھوک نہیں لگ رہی اور پیشاب آ رہا ہے اور یہ ہو رہا ہے کہ میدا خراب ہے میدا ٹھیک ہو جائے گا سب ٹھیک ہو جائے گا کہاں سے شروع کیا جائے نظر غلط زبان غلط آنکھ غلط شہوت غلط پاؤں غلط لکھنا غلط پڑھنا غلط تجارت غلط زراعت غلط کہاں سے شروع کریں ان نفل جسد مزغتن اذا صلحت صلح الجسد كله واذا فسدت فسد الجسد كله الا وهي القلب یہ حدیث اشارہ کر رہے کہ جسم میں ایک ٹکڑا ہے جس کا نام دل ہے وہ اگر ٹھیک ہو جائے تو سارا جسم ٹھیک ہو جاتا ہے وہ اگر بگڑ جائے تو سارا جسم بگڑ جاتا ہے اب نبی کیا کرتے ہیں ادھر جو دوا ہے نا وہ دین دوا ہے دین دوا ہے اور دوا میں سے پہلی دوائی ہے لا الہ الا اللہ وہ لا الہ الا اللہ کا پہلی معجون لیتے ہیں ادھر سارا جسم خراب ہے اس میں سے پہلے دل کو لیتے ہیں کہ دل کو لا الہ الا اللہ کا نسخہ کھلاتے ہیں جیسے جیسے لا الہ الا اللہ اترتا جاتا ہے راسخ ہوتا جاتا ہے سارا جسم ٹھیک ہوتا چلا جاتا ہے نظر دل دماغ ہر چیز اللہ کی عظمت محبت کی دریائی جبروت اور حیبت قہاری جباری وحابیت اور الوہیت اور توحید اور کرم اور رحم اور حنان اور منان یہ ساری صفات دل میں اتر کر آدمی کے وجود میں اللہ اتر جاتا ہے میرے بھائیو ایک ایٹم بم ایٹم بم لوہے میں رکھ کے لوہے کے خول میں ایٹم رکھا جاتا ہے وہ اتنا طاقتور ہو جاتا ہے کہ سارے پاکستان کو اڑا دے اور وہ ایک مخلوق ہے اور ایک چھوٹا سا ایٹم ہے کتنا وجود ہے اس میں جب اللہ اترے گا تو یہ وجود کتنا طاقتور ہو جائے گا ایٹم کیا چیز ہے جہاں اللہ اترے جہاں اللہ اترے یقین اس سے خلیل آتش نشینی یقین وہ ہو جو آگ میں بٹھا دے اللہ کو دل میں اتار لے دل میں آ جائے اپنی عظمت کے ساتھ یہ محنت کی ابتدا ہے یہاں سے محنت شروع کی جائے گی کہ بلا الہ وتوکل علی الحی الذی لا یموت وسبح بحمده وکفا به بذنوب عباده خبیرا الذی خلق السماوات والارض فی ستة ایام ثم استوى علی العرش الرحمن فاسأل به خبیرا اس رب پر یقین کرو جو زندہ ہے جو مرتا نہیں جو قائم ہے جو دائم ہے زمین بنانے والا آسمان بنانے والا چھت لگانے والا اس رب ساتھ اپنا یقین بناؤ وتوکل علی العزیز الرحیم الذی یراک حین تقوم اس رب پہ یقین بناؤ جو عزیز ہے جو رحیم ہے محنت نبیوں کی یہ ہے کہ یقین ٹھیک کرو سارا جسم سارا وجود ٹھیک ہو جائے گا 10 سال مکے میں محنت ہوتی رہی پتھر پڑ رہے پیڑائیاں ہو رہی بلال کو گھسیٹا جا رہا صاحب کو آگ پہ لٹایا جا رہا سمیہ رضی اللہ عنہ کو شہید کیا جا رہا یاسر کو شہید کیا جا رہا حضرت عمار کو الٹا لٹکایا جا رہا خود صدیق اکبر کو مار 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 کے ان کے جسم کے سر کے بال جھڑ گئے آنکھیں بال برابر ہو گئے نظر نہیں آ رہا حضرت عمر تک کی پٹائی ہوئی حضرت عمر تک کو مارا گیا اور ابو طالب کی زندگی تک کوئی حضور پہ ہاتھ نہیں ڈالتا تھا لیکن جب ان کی وفات ہو گئی تو پھر ابو لہب سردار بنا بدبخت تو اس نے حضرت حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے قبیلے سے خارج کر دیا کہ میرا آپ سے کوئی تعلق نہیں پھر آپ کی بھی پٹائیاں ہوئی ہیں کسی نے سر پہ مٹی ڈالی کسی نے منہ پہ تھوکا کسی نے کپڑے پھاڑ دیے کسی نے گریبان چاک کر دیا
کہتے ہیں کہ ایک آدمی کہتے ہیں میں نے دیکھا تو ایک آدمی جس کے گرد ہلکا لگا ہوا ہے اور وہ لوگوں کو کہہ رہا ہے لوگو لا الہ الا اللہ کہہ لو، لا الہ الا اللہ کہہ لو، لا الہ الا اللہ کہہ لو، کہتے کہتے سورج سر پہ آ گیا، سورج سر پہ آ گیا، جواب کیا ملا؟ کسی نے منہ پہ تھوکا، کسی نے اٹھ کے تھپڑ مارا، کسی نے سر پہ مٹی ڈالی، کسی نے گریبان چاک کر دیا. یہ حال ہے، سر پہ مٹی ڈالی جا رہی ہے اور گریبان چاک ہو رہے ہیں اور اوجھڑی سر پہ رکھی جا رہی ہے، گردن میں کپڑا ڈال کے عقبہ بن ابی معیط نے اتنا ٹائٹ کیا کہ آپ کا گلا بند ہو گیا، آنکھیں باہر نکل آئیں، عرش پہ اللہ یہ سب کچھ دیکھ رہا ہے. یہ محنت کی ترتیب ہے، آج محنت کر لیں آج دین زندہ ہو جائے گا، اور یہ ذمہ داری آپ کی طرف ہے، ہم اس کے ذمہ دار ہیں. یہ میں مکی محنت بتا رہا ہوں، 10 برس کی محنت ہے، پٹھائیاں ہو رہی ہیں، مصیبتیں آ رہی ہیں اور بیٹیوں کو طلاق ہو رہی ہے، مسجد میں بیٹھے ہوئے تھے بیت اللہ میں حرم میں کہ عتبہ اور عتیبہ ان دو، یہ دو بیٹے تھے ابو لہب کے، آپ نے اپنی دونوں بیٹیاں حضرت رقیہ ام کلثوم کا نکاح ان سے کیا ہوا تھا. جب تبت جدا ابی لہب نازل ہوئی تو ابو لہب نے کہا کہ محمد کی بیٹیوں کو طلاق دے دو، تو عتیبہ بڑا بیٹا آیا اور آ کر مسجد میں آپ کے گریبان کو پکڑ کے پھاڑ دیا اور کہا تیری بیٹیاں ہم پر حرام ہیں، ان کو طلاق ہے، طلاق ہے، طلاق ہے. ایسا ایسا آپ کو پریشان کیا کہ آپ کے منہ سے نکلا اللہ تیرے اوپر اپنے کسی کتے کو مسلط کر دے. بیٹیوں کی طلاق یوں مجمع میں پڑ جانا کوئی آسان کام ہے؟ ہم کہتے ہیں اسلام بھی زندہ ہو جائے اور ہماری گھر بھی ٹھیک ٹھاک رہے ہیں اور ہماری کمائیاں بھی ہماری ٹھیک ٹھاک رہے ہیں، ہمیں کچھ نہ ہو، اسلام ہو کو ہو جائے کہتے ہیں کچھ تو ہوگا. اب اللہ کی رحمت کو 10 برس سو میرے بھائیو 10 سال پتھر کھاتے کھاتے گزر گئے. جب حج کا موسم آتا تو آپ جاتے نا قبائل میں مینا میں تو قبیلے والے پتھر مار رہے تھے، آپ آگے آگے بھاگ رہے تھے. اب مینا میں اگر مینا کے پہاڑوں کی زبان ہوتی تو آپ کو بتاتے کہ اس وادی میں آپ دو جہان کا سردار کیسے پٹا ہے، پتھر پڑ رہے ہیں اور آپ آگے بھاگے جا رہے ہیں، جان بچاتے پھرتے تھے. اور عرب قبیلے کہتے ابھی تو مایوس نہیں ہوا، ابھی مایوس نہیں ہوا تم؟ آپ کہتے میرا کام ہے سزا لگا، مجھے ہے حکم اذان لا الہ الا اللہ، مجھے تو حکم ہے کہ میں سزا لگاؤں. مؤذن کو حکم ہے کہ اللہ اکبر، نماز کے لیے ایک منا ہے تو کہ اللہ اکبر، تو کہ ہے یا الفلاح، اور کامیابی یہاں ہے چاہے کوئی بھی نہ آئے، ہمارے ذمے ہے سدا لگانا، ندا لگانا، آواز لگانا، الزم سے نوت ہمارے ذمے آواز لگانا. چونکہ آپ آخری تھے، قیامت تک کے لیے تھے، تو ایمان میں اوروں کو لا رہے، ساتھ ان کو بھی دعوت پہ کھڑا کر رہے، خود بھی دین میں لگے، دعوت میں لگے اوروں. ابھی نہ کوئی نماز آئی ہے، نہ روزہ ہے، نہ حج ہے، نہ زکات ہے، صرف کلمے کی دعوت ہے، اور ہر آنے والا دعوت دے رہا ہے، ہر آنے والا دعوت دے رہا ہے. اور آپ مختلف ہے، کوئی آپ کو تھوڑا سا یوں کر کے دیکھ لیں نا، یوں کر کے تب چھوڑو چھوڑو جی، وہ تو باتیں نہیں سنتا، اس کے پاس گشت نہیں کرنا، چھوڑو چھوڑو تو بات نہیں سنتا، گشت نہیں کرنا. اور یہاں او ہو، ابو جہل کی اتنی منتیں کی، ابو جہل کی جس کے بارے میں خود حضور کو بھی پتا ہے کہ یہ فرعون ہے اور قتل ہوگا اور جہنمی ہے، ابو جہل کی اتنی منتیں کی کہ ایک دن ابو جہل کہنے لگا بس کرو، اب تو بس کرو، ہم تیرے رب کے پاس گواہی دے دیں گے کہ تو نے اپنی بات پہنچا دی تھی، اب ہمارا پیچھا چھوڑ دو. اوروں کی کتنی منتیں کی ہوں گی، ابو سفیان کی کتنی منتیں کی، یا ابا سفیان واللہ لتموتن ثم لتبعثن ثم لیدخلن محسنکم الجنہ ومسیئکم النار فقد بلغت. کیسا پیارا کلام ہے، اے ابو سفیان تم مرو گے پھر اٹھو گے، نیک جنت میں جائیں گے، برو جہنم میں جائیں گے، اور میں نے بات پہنچا دی میری مان لو. یا ابا سفیان جئتکم بخیر الدنیا وکرامت الاخرہ، میں تمہارے پاس دنیا آخرت کی سرداری لایا ہوں. اور کیا کیا بدنام کیا، جادوگر ہے، ساحر ہے، دیوانہ ہے، سنو نہیں، پاگل ہے. زماد رضی اللہ تعالیٰ عنہ بڑے عرب سردار ہیں، وہ مدینے میں آتے ہیں، مکے میں آتے ہیں، انہیں کہا گیا یہ پاگل ہو گیا ہے، کوئی جن آ گیا ہے. کہنے لگے میں نے بڑوں بڑوں کے جن نکالے ہیں، اس کا بھی نکال دیتا ہوں. حرم شریف میں آئے، آپ نماز پڑھ رہے تھے، قریب آ کے بیٹھ گئے، سلام پھیرا،
کا بھتیجے گھبراؤ نہیں, میں نے بڑوں بڑوں کے جن نکال دے, تیرا بھی نکال دوں گا. کوئی سحر ہے کوئی جادو ہے تو توڑ دوں گا, جن ہے تو نکال دوں گا. آپ نے یوں دیکھ کر کہا الحمدللہ احمدہ واستعینہ واؤمن بہ واتوکل علیہ, من یہدہ اللہ فلا مضل لہ ومن یضللہ فلا ہادی لہ. یہ جو بول بولے آپ کو مجھے کیا خبر, ہم تو عجمی لوگ ہیں. تو حضرت زماد تھرا گئے, کانپ گئے, کہنے گے ما احسنہ وما احلاہ وما اطیبہ. وہ کیا میٹھا بول بولا, کیا پیارا بول بولا. ذرا دوبارہ دہراؤ. پھر ہم نے کہا الحمدللہ احمدہ واستعینہ واؤمن بہ واتوکل علیہ, من یہدہ اللہ فلا مضل لہ ومن یضللہ فلا ہادی لہ, واشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ, واشہد ان محمد عبدہ ورسولہ. ایک بول نے دل توڑ دیا, کہا مجھے مسلمان بنا لے. تیرے بول تو کیا بول ہیں, آسمانی ہیں زمینی نہیں ہیں. 10 سال گزر گئے, ابو طالب کا انتقال ہوا, خدیجہ رضی اللہ عنہ کا انتقال ہوا, پٹائیاں شروع ہو گئیں, قریش آ کر گندگی آپ کے دروازے پہ پھینک دیتے, ڈال دیتے. پھر آپ رات شام کو آتے, وہ ساری گندگی اٹھاتے, صاف کرتے. پھر کہتے حضرت ابو طالب کو یاد کر, کہتے اے چچا تیرے جانے کی کمی کتنی جلدی محسوس ہونے لگی, تیرے جانے کی کمی کتنی جلدی محسوس ہونے لگی. 10 برس کی محنت, اب 11واں سال آ گیا, 11واں سال شروع ہو چکا ہے. اب اللہ کی رحمت کا نظام وجود میں آتا ہے. وہی مینا کی وادی ہے اور آپ اس میں گشت کر رہے ہیں. رات کا وقت ہے, ایک طرف دیکھا جس کو بڑا شیطان کہتے ہیں, وہاں 6 آدمی بیٹھے ہوئے نوجوان, ان کے پاس گئے. عزیزو بھائیو میری بات سنو گے, دنیا اور آخرت کی سعادت ہے. کون ہو تم؟ کہا میں اللہ کا رسول ہوں. تم کون ہو؟ کہا ہم مدینے کے ہیں, یثرب کے ہیں, یثرب کے. پاپ نے کہا میں اللہ کا رسول ہوں, میری بات سنو. کہا سناؤ. تو آپ کی عادت تھی ہر موقع پر وہ قرآن سے دعوت دیتے تھے, کبھی اپنی کلمات سے دعوت, جیسے میں نے ابھی الحمد خطبہ کا سنایا, خطبے سے. موقع محل کے مطابق آپ کی دعوت مختلف ہوتی. آپ بیٹھے, ہمیں کہا بسم اللہ الرحمن الرحیم وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ رَبِّ اجْعَلْ هَذَا الْبَلَدَ آمِنًا وَاجْنُبْنِي وَبَنِي أَن نَّعْبُدَ الْأَصْنَامَ رَبَّ إِنَّهُنَّ أَضْلَلْنَ كَثِيرًا مِّنَ النَّاسِ فَمَن تَبِعَنِي فَإِنَّهُ مِنِّي وَمَن عَصَانِي فَإِنَّكَ غَفُورٌ رَّحِيمٌ رَبَّنَا إِنِّي أَسْكَنْتُ مِن ذُرِّيَّتِي بِوَادٍ غَيْرِ ذِي زَرْعٍ عِندَ بَيْتِكَ الْمُحَرَّمِ رَبَّنَا لِيُقِيمُوا الصَّلَاةَ فَاجْعَلْ أَفْئِدَةً مِّنَ النَّاسِ تَهْوِي إِلَيْهِمْ. جو پڑھنا شروع کیا ان کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے. کہنے لگے تو کہیں وہی تو نہیں, وہی تو نہیں, وہی وہی کیا مطلب؟ یہودی مدینے کے کہتے تھے ایک نبی آنے والا ہے, ہم اس کا ساتھ دے کے تمہیں قتل کریں گے. مطلب وہی تو نہیں ہے؟ کہنے لگے لگتا تو وہی ہے. کہنے لگے پہل کر لو, یہودیوں سے پہل کر لو. کون ہم تھے؟ ابو الحسن بن تیہان, عبداللہ بن رواحہ, عبادہ بن طامت, سعد بن الربیع. بات ہوئی لگی تو حضرت عباس نے کہا کہ دیکھو بھائی یہ ہم اس کی حفاظت کر رہی ہیں, اگر اس کو لے جائے گے تو حفاظت کرنا, اور اگر حفاظت نہیں کرنی تو اس کو یوں چھوڑ کے چلے جاؤ. تو حضرت عباس نے نزلہ ایک صحابی ہے, ان کا یا رسول اللہ میں اس کا جواب دوں کہاں جواب دوں؟ کہ دیکھو بھائی کسی پرائے کو سردار بنانا کوئی آسان کام نہیں, ہم آپ کو سردار بنا کے لے جا رہے ہیں. ایسے دین کو قبول کرنا جو سب ٹھکرا چکی ہوں آسان نہیں, ہم یہ دین قبول کر کے جا رہے ہیں. ایسے آدمی کو اپنی بادشاہی دے دینا جبکہ ہم خود بادشاہ ہوں, اپنی بادشاہیاں چھوڑ کے کسی ٹھکرائے ہوئے کو بادشاہ بنانا آسان کام نہیں, ہم ان کو بادشاہ بنا کے لے جا رہے ہیں. ہم ان پر سزا دیں گے, تم غم نہ کرو. تو اتنے میں ایک اور انصاری کھڑے ہوئے, ان کا دیکھو بھائی یہ اگر ان کو لے کر جائے گے تو تمہارے سردار قتل ہوں گے, عورتیں بیوہ ہوں گی, بچے یتیم ہوں گے. بتاؤ تیار ہو رہے ہیں کے لیے؟ اور ابو الحسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا یا رسول اللہ اگر یہ سب کچھ ہو جائے تو ہمیں ملے گا کیا؟ آج نے کہا تمہیں جنت ملے گی. کب ہمیں سزا منظور ہے, جنت مل جائے تو سب کچھ مل جائے. تو ہاتھ بنائے سب سے پہلے حضرت براء بن معرور یا ابو الحسن رضی اللہ عنہ بات کی, پھر 70 میں عورتوں کی بات نہیں لی, زبانی بات نہیں. ٹھیک ہے تمہاری بات ہو گئی.
جب بات ہوئی تو شیطان نے پہاڑ کی چوٹی کو چیخ ماری، اے مکے والے، یہ یثرب والے تمہارے خلاف متحد ہو گئے. تو حضرت ابوالحسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کھڑے ہو گئے، یا رسول اللہ اجازت ہے تو ہم حملہ کر دوں؟ چلے گئے چپ کر کے اپنے اپنے مستر میں سو گئے. سفر کی 27 تاریخ آپ صدیق کے اکبر کے گھر آتے ہیں، چلے اللہ کا حکم ہے ہجرت کا. نکلے تو حضرت ابو بکر نے عرض کیا رسول اللہ ایک بار میری بھگائی ہے، وہاں چل کے چھپتے ہیں، جب ذرا تلاش کم پڑ جائے گی پھر آگے نکلیں گے. یہ غار حضرت ابو بکر صدیق نے ڈھونڈا تھا، غار سور. پھر دونوں چلے، جب جو لوگ غار سور پہ چڑھے ہیں ایک جگہ جا کر پہاڑ سیدھا ہو جاتا ہے، بالکل سیدھا ہو جاتا ہے. وہاں پہنچے تو حضور کا جوتا پھٹ گیا، پاؤں سے خون بننے لگا، پھٹ گئے. تو حضرت ابو بکر کی ہستی نے آپ کو کندھے پہ اٹھایا اور اٹھا کر اوپر پہاڑی تک لے گئے، غار تک لے گئے. وہاں کھڑا کیا، یا رسول اللہ مکانی پھیل اندر گئے، صاف کیا، اپنی پگڑی کو پھاڑ کے سوراخ بند کیے، پھر سوراخ باقی تھے تو کرتا اتارا، کرتے کو پھاڑ کے سارے سوراخ بند کر لیے. مرحبن بک یا رسول اللہ. آپ اندر آئے، اندھیرے میں پتہ نہیں چلا کہ کمیز کوئی نہیں، جب تھوڑی سی روشنی ہوئی تو دیکھا کمیز کوئی نہیں، ابھی بکر کرتا کہاں ہے؟ یا رسول اللہ یہ سوراخ سے ڈر تھا کل چیلتی نکل آئے. آپ رونے لگے، اے اللہ میں ابو بکر سے راضی ہوں، تو بھی راضی ہوگا اور جنت میں اسے میرا ساتھی بنا دے. فوراً جبریل علیہ السلام آ گئے، اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ ہم ابو بکر سے راضی ہیں اور اس کو آپ کو جنت کے ساتھی ہونے کی خوشخبری دیتے ہیں. اب اللہ کا حفاظتی نظام آتا ہے، وہ قریش غار کے اوپر پہنچ گئے تلاش کرتے کرتے. اللہ تعالیٰ جس سے چاہے حفاظت کرے، ایک مکڑی کے جالے سے حفاظت کرے. ایک مکڑی آئی اور سارے دروازے پہ جالا تان دیا، اور ایک کبوتری آئی اس نے انڈے دے دیے. اور وہ ان کا جو کھوجی تھا وہ کئی مہمان تک تو ہے آگے نہیں، کہتے پاگل ہے تو اندر جاتا تو گزر گیا. سفر کی 27 تاریخ آپ صدیق اکبر کے گھر آتے ہیں، چلو اللہ کا حکم ہے ہجرت کا. نکلے تو حضرت ابو بکر نے عرض کی، یا رسول اللہ ایک غار میں نے ڈھونڈا ہوا ہے، وہاں چل کے چھپتے ہیں، جب ذرا تلاش کم پڑ جائے گی پھر آگے نکلیں گے. یہ غار حضرت ابو بکر صدیق نے ڈھونڈا تھا، غار سور. تین دونوں چلے، جب جو لوگ غار سور پہ چڑھے ہیں ایک جگہ جا کر پہاڑ سیدھا ہو جاتا ہے، بالکل سیدھا ہو جاتا ہے. وہاں پہنچے تو حضور کا جوتا پھٹ گیا، پاؤں سے خون بہنے لگا، تھک گئے. تو حضرت ابو بکر جیسی ہستی نے آپ کو کندھے پہ اٹھایا اور اٹھا کر اوپر پہاڑی تک لے گئے، غار تک لے گئے. وہاں کھڑا کیا، یا رسول اللہ مکان ٹھہرے، اندر گئے، صاف کیا، اپنی پگڑی کو پھاڑ کے سوراخ بند کیے، پھر سوراخ باقی تھے تو کرتا اتارا، کرتے کو پھاڑ کے سارے سوراخ بند کر لیے. مرحبن بک یا رسول اللہ. آپ اندر آئے، اندھیرے میں پتہ نہیں چلا کہ کمیز کوئی نہیں، جب تھوڑی سی روشنی ہوئی تو دیکھا کمیز کوئی نہیں، ابو بکر کرتا کہاں ہے؟ کہ یا رسول اللہ یہ سوراخ سے ڈر تھا کوئی چیز نہ نکل آئے. آپ رونے لگے، اے اللہ میں ابو بکر سے راضی ہوں، تو بھی راضی ہو جا اور جنت میں اسے میرا ساتھی بنا دے. فوراً جبریل علیہ السلام آ گئے، اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ ہم ابو بکر سے راضی ہیں اور اس کو آپ کے جنت کے ساتھی ہونے کی خوشخبری دیتے ہیں. اب اللہ کا حفاظتی نظام آتا ہے، وہ قریش غار کے اوپر پہنچ گئے تلاش کرتے کرتے. اللہ تعالیٰ جس سے چاہے حفاظت کرے، ایک مکڑی کے جالے سے حفاظت کرے. ایک مکڑی آئی اور سارے دروازے پہ جالا تان دیا، اور ایک کبوتری آئی اس نے انڈے دے دیے. اور وہ ان کا جو کھوجی تھا وہ کہ یہاں تک تو ہے آگے ہی نہیں ہوں، کہ تو پاگل ہے، کوئی اندر جاتا تو یہ تو سارا ٹوٹ جاتا، جالا ٹوٹ جاتا، انڈے نہ ہوتے. تو حضرت ابو بکر صدیق گھبرا گئے، یا رسول اللہ پکڑے گئے. لا تحزن ان اللہ معنا، نہ ڈر، اللہ ساتھ ہے، اللہ ساتھ ہے. پھر آپ نے دکھایا، اللہ نے دکھایا، ایک آدمی نے نا غار کے دروازے پر بیٹھ کر سامنے منہ کر کے پیشاب کرنا شروع کر دیا. تو آپ نے فرمایا، بتاؤ اگر یہ ہمیں دیکھ رہا ہوتا تو اس طرح پیشاب کرتا؟ سامنے نظر نہیں آ رہے، سامنے بیٹھے نظر نہیں آ رہے. وہ اللہ ہے، جو چاہے چھپا دے، جو چاہے دکھ.
پھر یکم ربیع الاول کو نکلے اور آٹھ ربیع الاول کو مدینہ پہنچے. دو ہفتے قیام کیا, پھر انصار 500 انصاری نوجوان تلوار تیر سے مسلح ہو کر حضور کی اونٹنی کے گرد گھیرا ڈال لیا. یا رسول اللہ مرحبا بقریتنا, ہماری بستی کو رونق بخشیں. جمعہ کے دن چلتے ہیں, بنو سلیم کی بستی آتی ہے, وہاں جمعہ کی نماز پڑھتے ہیں, پر فنیت الوداع سے آپ مدینے میں داخل ہوتے ہیں. مدینے کی بچی نطلع البدر علینا من سنیات الوداع وجب الشکر علینا ما دعا للہ دائی ایوہ المبعوث فینا جیتا بعمر مطاعی. مل کے نغمہ گا رہی, شعر پڑھ رہی کہ آ گیا چاند آ گیا, چودھویں رات کا چاند آ گیا. حضرت انس فرماتے ہیں کہ جس دن آپ مدینے میں آئے اس جیسا روشن دن کبھی مدینے نے نہ دیکھا, اور جس دن آپ دنیا سے کنارہ کر گئے اس دن جیسا اندھیر دن مدینے نے نہ دیکھا. مکے سے نکلے, آپ اندازہ فرمائیں ہجرت کرنا کتنا مشکل کام ہے. آپ نے بیت اللہ کو دیکھ کر کہا, یا مکہ ما اطیبک من بلد واحبک الی لولا ان قومی یخرجون منک لما سکنت غیرک. اے مکہ تو مجھے کتنا پیارا ہے, اگر میری قوم مجھے نہ نکالتی تو میں تجھے چھوڑ کے کبھی نہ جاتا. جب نبی کے یہ جذبات ہیں تو عام لوگوں کے دل پہ کیا چھڑیاں چلی ہوں گی, بھرے گھر چھوڑ کے نکل گئے. ابو احمد ایک صحابی ہیں مدینہ سے, ان کا قصیدہ ہے حیات صحابہ میں. جب انہوں نے مکہ چھوڑا ہے تو وہ اس درد میں انہوں نے شعر کہے ہیں. کیا جذبات تھے جب مکے کو چھوڑ کے جا رہے ہیں. جب نبی کا یہ جذبہ مدینے میں پہنچے تو جی نہیں لگ رہا کسی کا, حضور کا بھی نہیں لگ رہا. تو ایک بازار میں گئے تو ایک قریشی نوجوان بازار میں کھڑا مکے کو یاد کر کر کے شعر پڑھ رہا تھا. آپ کھڑے ہو کے سننے لگے, پہلے سنتے رہے پھر کہنے لگے, بھائی چپ کر, دلوں کو مدینے میں قرار پکڑنے دے, مکہ یاد نہ دلا. اور یہ بلال جن کا وطن مکہ نہیں, مکے میں لائے گئے باپ لائے گئے غلام, ہے کہ بلال مدینے میں بخار چڑھا ہوا ہے اور رو رہے ہیں مکے کو یاد کر کے. الا علی تشعری اور هل ابیتن لیلتا بواد وحولی ابخر وجلیل وهل ارد یوم المیاہ مجنۃ وهل یبدو ولی شامت وتفیل. اے کاش کوئی مجھے آ کے تسلی دے کہ بلال غم نہ کر, تو مکہ دوبارہ واپس جائے گا. دیکھے گا مجنہ کے چشمے کا پانی پی, فلال غم نہ کر, تو مکے دوبارہ واپس جائے گا. شام تفیل پہاڑ دیکھے گا, مجنہ کے چشمے کا پانی پیے گا, افخر جلیل کی گھاس پہ چلے گا, پھر مدینہ آئے مکہ تو آئے گا. اور اللہ نے چلتے ہوئے اعلان کر دیا, ان الذی فرض علیک القرآن لرادک الی معاد, جس رب نے تیرے پر قرآن اتارا وہ تجھے مکہ واپس لائے گا. کوئی سوچ سکتا ہے کہ آپ جان بچا کے جا رہے ہیں, راستہ بدل کے جا رہے ہیں, چھپ کے جا رہے ہیں اور پھر مکے آئیں گے. مکہ مدینے پہنچتے ہیں, جو دعوت انفرادی تھی مکے میں مدینے میں اجتماعی ہو گئی. وہاں تلوار اٹھانے کا حکم نہیں تھا, یہاں تلوار اٹھانے کا بھی حکم آ گیا. بدر پہلا مارکہ آیا جس میں اللہ نے لیحق الحق ویبطل الباطل, حق حق ہو گیا باطل باطل ہو گیا. بغیر تیاری کے نکالا, 8 تلواریں, 2 گھوڑے, 60 اونٹنیاں, ادھر 300 تلواریں, ادھر 700 تلواریں اور 300 گھوڑے, اور سارے مسلح نیزہ باز تیر انداز تلوار, 1000 کا لشکر, 313 کا لشکر, وہ تیار
یہ بے تیاری، وہ با سامان یہ بے سامان، وہ قوت میں یہ ضعف میں آسمان کا فیصلہ آتا ہے، جبریل آ رہے، میکائیل آ رہے، ہزار فرشتے آ رہے، کافروں کی گردنیں اڑتی چلی جا رہی ہیں، شیطان ایک عرب سردار کی شکل میں تھا، جب اس نے جبریل کو آتے دیکھا تو بھاگا دوڑا، ابو جہل کا بھائی کہنے لگا کہاں بھاگ رہے ہو، تم نے تو کہا تھا میں تمہارے ساتھ ہوں، کہنے لگا انی ارا ما لا ترون، میں دیکھ رہا ہوں وہ تم نہیں دیکھ رہے، اور ایسا ڈرا کہ بھاگا اور بحیرہ عرب سمندر میں چھلانگ لگائی اور ہاتھ اٹھائے، رب وعدک الذی وعدتنی، اے اللہ اپنا وعدہ نہ بھول لے، قیامت تک چھٹی دی ہوئی ہے، انہی کا سر لے تو لے، میرا سر بچا، اللہ سے ہوتا ہے، اللہ کرتا ہے، اللہ ہی بادشاہ ہے، بدر میں اللہ نے دکھا دیا کہ اللہ کیسے کرتا ہے، بغیر تلواروں کے فتح کیسے دیتا ہے، بغیر ہتھیاروں کے کیسے فتح دیتا ہے، بغیر تدبیر کے کیسے تدبیر والوں کی تدبیر توڑتا ہے، قوت والوں کو کیسے زوف میں بدلتا ہے اور ان کی شان کو کیسے ذلت میں بدلتا ہے، بدر میں اللہ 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 نے اپنی قدرت کو دکھایا، جو دعوت مکے میں انفرادی تھی وہ مدینے میں اجتماعی ہو گئی، اب کہیں تلوار سے جہاد بھی ہو رہا ہے، کہیں صرف دعوت سے لوگ اسلام میں آ رہے ہیں، اب یہ نظام چل رہا، پھر ایک سال کے بعد احد کی لڑائی ہوتی ہے جس میں بہت بڑا نقصان ہوتا ہے، حضرت حمزہ شہید ہوتے ہیں، خود حضور صلی اللہ تعالی وسلم کو انتہائی تکلیف پہنچتی ہے، زخمی ہوتے ہیں، پھر دو سال نہیں گزرے کہ جنگ خندق چاروں طرف سے 12,000 کے لشکر نے گھیر لیا، مسلمان خوف کا عالم، بھوک کا عالم، سردی کا عالم، خندق کھودی 6 میل لمبی چوڑی خندق کھودی، اور روٹی کوئی نہیں، کپڑا کوئی نہیں، اس موقع پر حضور نے دعا کی، اللہ یہ بھوکے ہیں ان کو کھانا کھلا، یہ ننگے ہیں ان کو کپڑے پہنا، اور ایک چٹان آ کے رک گئی، وہ ٹوٹتی نہیں، تو سلمان فارسی آیا رسول اللہ چٹان نہیں ٹوٹتی، کہ میں آتا ہوں، کس حال میں پیٹ پہ دو پتھر مندے ہوئے تھے، آپ نیچے آئے، کدال اٹھائی، بیلچا اٹھایا اور کہا تمت کلمت ربک صدقا وعدلا، اور ایک ماری ضرب تو چٹان ٹوٹی اور نور چمکا، سارا مدینہ روشن ہو گیا، اور آپ نے فرمایا قصور ابیض ورب الکعبہ، ایران فتح ہو گیا رب کعبہ کی قسم، صحابہ نے تکبیر پڑی، پھر آپ نے بیلچا اٹھایا وَتَمَّتْ كَلِمَةُ رَبِّكَ صِدْقًا وَعَدْلًا لَا مُبَدِّلَ لِكَلِمَاتِهِ، پھر ضرب لگائی، پھر نور چمکا، پھر آپ نے کہا قصور الشام ورب الکعبہ، رب کعبہ کی قسم، شام روم کی حکومت فتح ہو گئی، پھر صحابہ نے تکبیر پڑی خوشی سے، پھر آپ نے تیسری ضرب لگائی وَتَمَّتْ كَلِمَةُ رَبِّكَ صِدْقًا وَعَدْلًا لَا مُبَدِّلَ لِكَلِمَاتِهِ وَهُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ، پوری آیت پڑھ کے ضرب لگائی، ساری چٹان ٹوٹی، پھر آپ نے کہا ہیرا، ایک روایت میں تھا یمن فتح ہو گیا، صحابہ خوشی سے نعرے مار رہے، اور منافقین جیسے نا منافق، وہ ہنستے ہنستے پیٹ پکڑ کے نیچے گر گئے کہ دیکھو کیسے پاگل ہیں، کیسے بے وقوف ہیں، ابو سفیان کے ڈر سے تو خندق کھود رہے، روٹی ہے نہیں، کپڑا ہے نہیں، تلوار ہے نہیں، کہتے ہیں ایران فتح ہو گیا، شام فتح ہو گیا، پاگل ہیں، دیوانے ہیں، جب انہوں نے مذاق اڑانا شروع کیا نا تو یہ ہنس رہے ہیں، مذاق اڑا رہے ہیں، ادھر اللہ کی غیرت جوش میں آئی اور جبریل علیہ السلام آسمان سے کلام لے کر آئے، قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء، ان بیوقوفوں سے کہو زمین آسمان کا بادشاہ اللہ ہے، جس کو چاہے بادشاہی دے دے، جس سے واپس لے لے، وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير انك على كل شيء قدير، تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل، وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي، وترزق من تشاء بغير حساب، تیرا اللہ جو چاہے وہ ہوگا، خندق میں فیصلہ ہو گیا، آپ نے فرمایا اب یہ نہیں آئیں گے، اب ہم جائیں گے، عمر ابن عبد لبد گھوڑا دوڑاتا ہوا خندق پار کر کے آ گیا اور چکر لگایا کہ ہے کوئی میرے مقابلے میں، وہ 1,000 کے برابر شمار ہوتا تھا، سب پہ روب چھا گیا،
حضرت علی کھڑے ہوئے انا لہو یا رسول اللہ، یا رسول اللہ میں تیار ہوں. آپ نے کہا بیٹھ جاؤ، انہو عمرن، بیٹھ جاؤ، پتہ نہیں عمر آیا ہوا ہے، تو بچہ ہے، وہ پہلوان ہے. وہ پھر بولا ہے کوئی میرے مقابلے میں؟ پھر کوئی نہیں اٹھا. پھر حضرت علی اٹھے، انا لہو یا رسول اللہ، میں ہوں یا رسول اللہ. ہم نے اجرے انہو عمرن، بیٹھ جاؤ، تمہیں پتہ نہیں عمر ہے. پھر وہ کہنے لگا، وہ تمہاری جنت کہاں گئی جس کے شوق میں مرتے ہو، اٹھتے کیوں نہیں؟ پھر حضرت علی اٹھے، یا رسول اللہ میں ہوں اس کے لیے. کہا نہیں، بیٹھ جاؤ، عمر ہے. حضرت علی نے عرض کیا، وَإِن كَانَ عُمْرًا، عمر ہے تو کیا ہے، عمر ہے تو کیا ہے، آپ مجھے بھیجیں، اچھا جاؤ اللہ کے نام پر. تو حضرت علی آئے، وہ گھوڑے پہ تھا، یہ پیدل تھے. لا تعجلن فقد اتاک مجیب صوتک غیر عاجل، جلدی نہ کر، تیری آواز تو آ رہا ہے، تیرا جواب دینے والا سامنے آئے. کہنے لگا، کون ہو؟ کہا میں علی ہوں. کہا بن عبد مناف، پردادے کا نام لیا. کہا نہیں، بن ابی طالب. ہو بھتیجا، تو آ گیا. ارے تو کیوں آ گیا؟ میں تو نہیں تجھے قتل کرنا چاہتا. تو میرا اپنے حضرت علی نے فرمایا، پر میں تو تجھے قتل کرنا چاہتا ہوں، تو اللہ کا دشمن ہے. ہو ہو، اس کو جو غصہ چڑھا اور گھوڑے سے نیچے اتر آیا، اور ایسا حملہ ہوا جیسے کانہ شعلۃ نار، حدیث کے الفاظ ہیں، وہ ایسے حملے میں تھا جیسے آگ ہو آگ. ایسی زور سے تلوار چلائی اور حضرت علی دفاع کرتے پیچھے ہٹتے گئے، اور چاروں طرف غبار چھا گیا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم دعا میں لگ گئے، یا اللہ یا اللہ یا اللہ، علی کی مدد فرما. تو اس نے جو ماری تلوار حضرت علی کے سر پہ لگی، لیکن وہ ترچھی لگی، لہذا سر زخمی ہوا اور تلوار پھسل گئی. تو وہ جو اپنے زور میں آگے آ گیا نا، تو حضرت علی نے پھر آگے بڑھ کے تلوار ماری، جو یہاں لگی، یہاں سے چیرتی ہوئی یہاں تک چلی گئی، دو ٹکڑوں میں کر کے کاٹ لیا. اگر اس کی لاش کے اوپر پاؤں رکھ کے وہیں شیر پڑے، علی تقتحم الفوار صحاکہ عنی وعنہم اخر اصحابی عبد الحجارة من صفاہة رأیہ وعبدت رب محمد بصوابی فصدرت عن اصوابه وتركته متجدلا كالجزع بين دقادق وروابي وعففت عن اصوابه بلغنني كنت المقتر بزني اصوابي لا تحسبن الله خاذل دينه ونبيه يا معشر الاحزاب. یہ شعر کھڑے کھڑے وہاں پڑھو. کیا کہا؟ پیچھے ہٹ جاؤ، اے لوگوں پیچھے ہٹ جاؤ، مجھے اس سے نمٹنے دو، یہ بت کا پجاری، میں رب محمد کا پجاری، یہ بتوں کا ماننے والا، میں محمد کے رب کا ماننے والا. میں نے اسے دو ٹکڑے کر کے پھینک دیا، میں نے اس کے کپڑوں کو چھوڑ دیا، زرا بڑی قیمتی تھی لیکن اتاری نہیں. اب مر گیا، دفع کرو اس کی زرا کو بھی. اے کافروں کی جماعت، یہ نہ سمجھنا کہ اللہ ہمیں چھوڑے ہوئے، اللہ ہمارے ساتھ ہے. رو چھا گیا سب پر. دعوت چل رہی ہے، فضا بن رہی ہے، پھر اللہ تعالی قربانیوں کے بعد نتیجے دکھاتا ہے. آٹھ برس گزرے ہیں، صرف آٹھ برس گزرے ہیں کہ آپ مکے کی طرف چل رہے ہیں. رمضان کا مہینہ ہے، آٹھ رمضان المبارک کو آپ مکہ سے نکلتے ہیں، آسمان کے مقام پر آ کر آپ پڑاؤ ڈالتے ہیں، روزہ چھوڑ دیتے ہیں، افطار کرتے ہیں. اور ابو سفیان رات کو گھومتا پھر رہا ہے، دیکھتا ہے تو آگ ہی آگ نظر آتی ہے. کہنے لگے یہ کیا ہوا؟ بدیل ابن ورقا ساتھ ہیں، خزاعی. کہنے لگے پتہ نہیں کون ہے. انہوں نے کہا شاید بنو خزاعنہ ہوں. کا توبہ، ان کی کیا مجال ہے کہ اتنے ہوں. حضرت عباس رات کو حضور کے خچر پہ سوار ہیں کہ کوئی مکے والا ملے تو اطلاع کروں کہ آ کے توبہ کر لو، معافی مانگ لو، نہیں تو مکے والے سارے قتل ہو جائیں. ابو سفیان کی آواز سنی، ابا حنزلہ، اے ابو حنزلہ، تو ان کا ابا ابو الفضل، تو کرے آ جا آ جا، یہ اللہ کا رسول آ گیا ہے لشکر لے کر جس سے کوئی نہیں لڑ سکتا. ان کو پیچھے بٹھایا، آئے حضرت عمر کے قریب سے گزرے تو انہوں نے دیکھ لیا ابو سفیان ہے، تو تلوار نکالی. اللہ کا شکر ہے، اللہ کا دشمن قابو میں آ گیا، میں ہی اس کی گردن اڑاؤں گا. حضرت عباس نے دیکھا کہ عمر پیچھے لگے تو بھاگے.
خچر کو بھگا کے لائے خیمے میں، یا رسول اللہ میں نے ابو سفیان کو امن دے دیا، اوپر سے حضرت عمر یا رسول اللہ اللہ کا دشمن اجازت دے گردن اڑا دوں. حضرت عباس نے کہا یا رسول اللہ میں امن دے چکا ہوں. حضرت عمر نے کہا کوئی امن نہیں ہے. حضرت عباس نے کہا اگر تیرے قبیلے کا ہوتا تو تو یہ نہ کرتا، بنو عبد المناف میں سے ہے نا اس لیے تو یہ کر رہا ہے. کہنے کہ اللہ کی قسم ہے اے عباس، تیرا مسلمان ہونا مجھے اپنے باپ خطاب کے مسلمان ہونے سے زیادہ محبوب ہے، کہ چونکہ تیرے اسلام پر اللہ کے حبیب کو زیادہ خوشی ہے بنسبت میرے باپ کے اسلام پر. میں رشتے کی بات پر نہیں، اس کی دشمنی کی بنیاد پر اسے قتل کرنا چاہتا ہوں. آپ نے کہا ابو سفیان اب وقت نہیں آیا کہ تم مان لے اللہ کو. کہنے لگے بے شک ہم نے اپنے رب کو پکارا، تم نے اپنے رب کو پکارا، تیرا رب ہمارے رب کا غالب آ گیا، میں مان گیا کہ اللہ ایک ہے. کہا تو ابھی یہ نہیں مانا کہ میں اللہ کا رسول ہوں. کہنے لگے ابھی دل میں کھٹک ہے. حضرت عباس کہنے لگے مان جانی تو گردن اڑ جائے گی. کہنے لگے اچھا مان لیتا ہوں، لیکن دل میں آیا نہیں. آپ نے یہ فرمایا عباس سے اس کو صبح پہاڑ پر کھڑے کرو تاکہ اللہ کے لشکروں کو جاتا ہوا دیکھے، وہ دعوت جو ذلت کی گھٹاؤں میں پروان چڑھی آج کیسے عزت کی چوٹیوں پر پہنچ چکی ہے. تبلیغ سارے عالم میں ہدایت کا ذریعہ بن جائے گی، سارے عالم کے باطل کو ٹکڑے ٹکڑے کر دے گی اگر ہر مسلمان اپنی ذمہ داری سمجھ کر دنیا میں اسلام پھیلانا اپنا کام سمجھو. ہم تبلیغ کو اپنا کام نہیں سمجھتے، ذمہ داری نہیں سمجھتے. اگلے دن ان کو پہاڑ کے اوپر کھڑا کیا، پہلا لشکر گزارا 1000 کا، حضرت خالد ابن ولید لشکر کی کمان کر رہے تھے. گزرے تو انہوں نے تکبیر پڑھی اللہ اکبر. اب اس وین کہنے کا کون ہے؟ کہ خالد بن ولید. ہاں یہ وہ لڑکا سردار بن گیا. پھر دوسرا لشکر گزرا حضرت زبیر ابن عوام کا 500 تھے. کہ یہ کون ہے؟ کہ یہ زبیر ہے. کہ اچھا تیرا بھانجا؟ کہا ہاں. ابن اخت تیری بہن کا بیٹا؟ کہا ہاں. پھر ابو ذر غفاری جو مکہ میں مارے گئے پیٹے گئے گھسیٹے گئے، آج ان کے ہاتھ میں جھنڈا ہے اور 300 بنو غفار ان کے ساتھ چل رہے ہیں. اب اسے فرم کو دیکھ کر تکبیر پڑی کہ یہ کون ہے؟ کہ یہ بنو غفار ہے. پھر بنو اسلم گزرے 400، برائدہ بن حصیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہاتھ میں جھنڈا تھا کہ یہ کون ہے؟ کہ یہ بنو اسلم ہے. پھر بنو کعب بن عمر گزرے اور حضرت بشیر بن شیبان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہاتھ میں جھنڈا تھا. پھر اس کے بعد مزینہ گزرے، حضرت نعمان ابن مقرن کے ہاتھ میں جھنڈا تھا 1000. پھر اس کے بعد 800 جوہینہ معبد ابن خالد الجہنی کے ہاتھ میں جھنڈا تھا. پھر اس کے بعد 200 بنو بکر ابو واقد اللیثی کے ہاتھ میں جھنڈا تھا. پھر اس کے بعد 2800 بنو لیف اور کعب صاحب ابن جسامہ کے ہاتھ میں جھنڈا تھا. اس کے بعد بنو اشجع 300، ماقل ابن سنان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہاتھ میں جھنڈا تھا. 10 لشکر گزرے پیچھے حضور کا لشکر، یہ 10 سے 5000، پیچھے 5000 آپ کا لشکر. جب آپ تشریف لائے تو ادھر ابوبکر صدیق تھے اور ادھر حضرت اسید ابن حضیر تھے اور آپ کے پیچھے سواری پر حضرت اسامہ ابن زید کو بٹھایا ہوا تھا اور آپ کا تھوڑی مبارک اپنی اونٹنی کے ساتھ یوں لگی ہوئی تھی تواضع کے ساتھ. آج بھی کہہ رہے ہیں لا الہ الا اللہ وحدہ، اللہ تو نے کیا نصر عبدہ بندے کی مدد کی، عز جندہ لشکر کو عزت دی، انجز وعدہ وعدے کو پورا کیا، ہضم الاحزاب وحدہ سارے لشکروں کو اکیلے شکست دی. وہ مکہ جہاں سے نکالے گئے اسی مکہ میں عزت سے لائے گئے. مکہ میں پہنچے کہنے لگے بتاؤ آج کیا کروں تمہارے ساتھ؟ کہا جی آپ تو سخی ہیں، سخی کے بیٹے ہیں. کہ اچھا جاؤ تم سب کو معاف کیا، انت مطلقا، دشمن بھی دوست بن گئے. اور اس ساری محنت میں میرے بھائی اور دوستوں حکومتوں نے ساتھ نہیں دیا، ایمان نے ساتھ دیا، تلواروں نے ساتھ نہیں دیا، فرشتوں نے ساتھ دیا. پھر آپ واپس آتے ہیں اور 2 برس کے بعد دنیا سے تشریف لے جاتے ہیں اور پھر ارتداد کی ہوا چلتی ہے. 1 سال مرتدین سے قتال میں گزرتا ہے اور 1 سال کے بعد پھر حضرت ابوبکر صدیق ساری دنیا میں کہا صحابہ سے کہ اب پھیل جاؤ. 4 لشکر شام میں بھیجے، 3 لشکر عراق میں بھیجے، خالد ابن ولید، عیاض ابن غنم الاشعری اور مصنع بن حارثہ ان کو عراق میں، اور ابو عبیدہ بن جراح
یزید ابن ابی سفیان، شرابیل ابن حسنہ، عمر ابن عاص، ان کو شام میں. یہ جو لہر اٹھی ہے دعوت کی، پھر 90 برس کے اندر اندر یہ اسلام ساری دنیا میں، جہاں جہاں زمین، میں نے آپ کو پچھلے جمعرات بتایا تھا 90 ہجری میں قلات میں اسلام پہنچ گیا تھا، کوئٹہ تو تھا نہیں اس وقت، 90 ہجری میں قلات تھا، یہاں اسلام پہنچ چکا تھا. بلوچستان مکران 90 ہجری میں اسلام سے روشناس ہو چکا تھا، اور 92 ہجری میں ملتان تک اسلام پہنچ چکا تھا. محمد ابن قاسم رحمت اللہ ملتان تک، ملتان سے دیپال پور تک، دیپال پور سے کشمیر تک. قتادہ بن مسلم باہلی رحمت اللہ علیہ وہ چلے ہیں ایران سے نکلتے ہوئے، تو ترکستان کو پار کرتے ہوئے کاشغر تک، چین کی حدود تک پہنچے ہیں. اور تیسرا لشکر چلا ہے ابو ایوب انصاری رضی اللہ عنہ کی قبر جا کر استنبول کی دیواروں کے نیچے بنی ہے، ربیع بن زیاد الحارسی کی قبر سجستان میں بنی ہے، قسم بن عباس کی قبر سمرقند میں بنی ہے، قتادہ بن مسلم کی قبر فرغانہ، فرغانہ جہاں کا بابر تھا، بابر مغل بادشاہ، فرغانہ میں ان کی قبر بنی ہے. ابو رافع غفاری کی قبر خراسان میں بنی، حذافہ یمان کی قبر عراق میں بنی، سلمان فارسی کی قبر عراق میں بنی، عقبہ بن عامر جہنی کی قبر مصر میں بنی، عبداللہ بن عامر کی قبر مصر میں بنی. اور وہ کہاں ہے؟ ام حرام بنت ملحان رضی اللہ تعالی عنہ عورت قبرص میں قبر بنی، عقبہ بن نافع الجزائر میں دفن ہوئے، روافہ انصاری لیبیا میں دفن ہوئے، ابو زمع انصاری تیونس میں دفن ہوئے، ابو لبابہ انصاری تیونس میں دفن ہوئے، عبد الرحمن بن عباس شمالی افریقہ میں دفن ہوئے، معبد بن عباس شمالی افریقہ میں دفن ہوئے، فضل بن عباس شام میں دفن ہوئے، خالد بن ولید حمص میں دفن ہوئے، ابو عبادہ رضی اللہ عنہ اردن میں دفن ہوئے، عبداللہ بن جعفر بن ابی طالب موتا میں دفن ہوئے، زید بن حارثہ موتا میں دفن ہوئے، اور عبداللہ بن رواحہ موتا میں دفن ہوئے، ضرار بن ازر اردن میں دفن ہوئے، عبادہ بن ثامت اردن میں دفن ہوئے، شرابیل بن حسن اردن میں دفن ہوئے. یہ وہ لوگ ہیں جن کو اللہ نے رضی اللہ عنہ کہا، پھر بھی پھرتے پھرتے مرے ہیں. معاذ بن جبل علماء کا جھنڈا اٹھانے والے قیامت کے دن اردن کے ایک پہاڑ پر باپ بیٹے دونوں کی قبر ہے، عبد الرحمن ابن معاذ اور معاذ بن جبل، دونوں باپ بیٹا ایک جگہ سوئے ہوئے ہیں. اور ابو الدرداء دمشق میں قبر، بلال حبشی دمشق میں قبریں بنی ہیں، ان کی قبروں کو جا کے، بعضے موجود ہیں بعضے زمانے نے مٹا دی، لیکن ان کی قبریں گواہی دیتی ہیں کہ اس امت نے اسلام اس طرح پھیلایا ہے. اس زمانے میں دین کا پھیلانا ہم اپنی ذمہ داری نہیں سمجھتے. میرے بھائیوں، اللہ کے دین کو ساری دنیا میں لے کے پھرنا اس امت کی ذمہ داری ہے، اس امت کا پہلا کام ہے. دعوت کا کام زندہ ہوگا تو اس امت کی نفرتیں ختم ہوں گی، عداوتیں ختم ہوں گی، ذلت عزت سے بدلے گی، زوال عروج سے بدلے گا، نفرت محبت سے بدلے گی، اور پستی وہ بلندی سے بدلے گی، ذلت عزت سے بدلے گی. اگر دعوت کا کام نہ ہوا، تبلیغ کا کام نہ ہوا، تو اس امت کو ذلت سے کوئی نہیں نکال سکتا، قومیت سے کوئی نہیں نکال سکتا، عصبیت سے کوئی نہیں نکال سکتا. میرے بھائیو، اللہ کے واسطے اپنا بھولا ہوا سبق یاد کریں. ہم دنیا میں مسلمان بن کے آئے ہیں. مسلمان کے دو کام ہیں، اسلام پہ چلنا، اسلام کو پھیلانا. اسلام پہ چلنا ہے کلمے کی وجہ سے، اسلام کو پھیلانا ہے ختم نبوت کی وجہ سے. ہمارا تعارف بلوچ ہونے سے نہیں، پٹھان ہونے سے نہیں، پنجابی ہونے سے نہیں، سندھی ہونے سے نہیں، بروہی ہونے سے نہیں، ایرانی مکرانی ہونے سے نہیں، کردی اور عربی ہونے سے نہیں، ترکی اور اجمی ہونے سے نہیں. ہمارا تعارف اسلام ہے اور ہم مسلمان ہیں. رضیت لکم الاسلام دینا، ہمارا دین اسلام ہے. وسماکم المسلمین، اور اللہ نے تمہارا نام مسلمین رکھا ہے. مسلمان بن کے رہیں. دنیا میں دین پھیلانے کے لیے روپیہ پیسہ نہیں چاہیے، ایمان کی طاقت چاہیے، اللہ پر اعتماد کامل ہو کہ اللہ کے ہاتھ میں زمین آسمان کی بادشاہی ہے. لا وزیر لہ، لا شریک لہ، لا مشیر لہ، لا مثل لہ، لا مثال لہ، لا ند لہ، لا شبیہ لہ. کل شیء ہالک الا وجہہ، کل ملک زائل الا ملکہ. الفرد لا ند لہ، العلی لا سمیع لہ، الغنی لا ظہیر لہ، کل ذل قالص الا ذلہ، کل ملک زائل الا ملکہ. احق من ذکر، احق
ارأفت من عبد انفر من ابتغي ارأف من ملك اجود من سئل اوصى من اعطى الملك لا شريك له الفرد لا ند له ليس معه اله يخشى ولا رب يرجى ولا وزير يؤتى ولا حاجب يرشى قاهر بلا معين مدبر بلا مشير لا يغلبه شيء لا يضره شيء لا ينفعه شيء لا يغلبه شيء خالق كل شيء مالك كل شيء خبير بكل شيء لطيف بكل شيء قدير على كل شيء وليس كمثله شيء اس اللہ کو ساتھ لے کے چلو ہمارا دین پیسے کا محتاج نہیں حکومت کا محتاج نہیں طاقت کا محتاج نہیں اللہ اللہ ساتھ ہو اللہ الملک القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق الباري المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض الخافض الباسط الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير الأول الآخر الظاهر الباطن الوالي المتعال البر التواب المقدم المؤخر المنتقم الحنان المنان الحي القيوم العزيز ذو انتقام مالك الملك أرحم الراحمين ذو الجلال والإكرام قيوم السماوات والأرض حي قبل كل شيء حي بعد كل شيء قيوم فوق كل شيء يا رب يا كريم يا عزيز يا عظيم يا جبار يا متكبر يا مالك يا خالق يا رازق يا رحمن يا رحيم يا الله الله اپنی تمام صفات قدرت کبریائی جلال بادشاہی حیبت جبروت اپنی قوت کے ساتھ جب ہمارے ساتھ ہو جائے گا ساری دنیا کا باطل ریزہ ریزہ پارا پارا ہوتا چلا جائے گا اللہ کی تعریف کیا کرو مخلوق کی تعریف نہ کرو اللہ کی تعریف کرو لوگوں کو اللہ کی طرف بلائیں اللہ کا نغمہ سنائیں اللہ کی حمد بیان کریں اللہ کی تعریف کریں اللہ کی محبت لوگوں کے دلوں میں بٹھائیں سارے محبوب جھوٹے اللہ سچا اس کی محبت سچی وہ محبوب سچا اس کی محبت پہلے سے موجود ہماری محبت سے پہلے وہ ہم سے محبت کر چکا یا ابن آدم انی لک محب اے میرا بندہ میں تجھ سے محبت کرتا ہوں اللہ کتنی بڑی بات فبحقی علیک کلی محبہ تجھے میری محبت کی قسم تو بھی مجھ سے محبت کر کتنی بڑی بات اللہ محبت کرتا ہے ہم سے اور کتنی کرتا ہے ماں سے 70 گنا زیادہ ماں کا ایک بیٹا بڑے ناز سے پالا وہ کہنا اماں کہے گی جی میرا بچہ وہ پھر کہے اماں پھر کہے گی جی وہ پھر کہے اماں پھر کہے گی جی وہ پھر کہے اماں تو کہے گی ہوں وہ پھر کہے اماں تو کہے گی بغمت سر نہ کھاؤ ہوتا نہیں ہوتا ادھر آؤ یہاں بیٹھو کوئی اللہ وہ کہے گا لبیک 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 یا عبدی میرا بندہ میں حاضر میں حاضر میں حاضر ایک دفعہ نہیں کہتا لبیک ایک دفعہ نہیں کئی اتھرا کا یا اللہ وہ پھر کہتا لبیک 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 یا عبدی اب پھر کہو یا اللہ وہ پھر کہتا لبیک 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 یا عبدی اب پھر کہو یا اللہ وہ پھر کہتا لبیک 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 یا عبدی اللہ کی قسم آپ ساری رات کہتے رہو اللہ اللہ وہ ساری رات جواب دے گا لبیک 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 ماں کہے گی چپ کر ابا کہے گا چپ کر اللہ نہیں کہے اللہ کہے گا اور پکار اور پکار اور پکار جواب دے گا نہیں تھکے گا ہماری تبلیغ کا جو سرمایہ ہے وہ اللہ ہے پیسہ نہیں ڈگریاں نہیں اللہ ہے جس کے ساتھ ہو جائے اسی سے کام نہیں لے گا اللہ کو ساتھ لو بھائی اللہ سے محبت کرنا سیکھو ابن آدم طلبنی تجدنی میرا بندہ میری طلب میں لگ میری طلب میں لگ میری طلب میں آئے گا مجھے پا لے گا ان ذکرتنی ذکرتک تجھے پتا ہے جب تم یہ یاد کرتا ہے تو میں بھی تجھے یاد کرتا ہوں اچھا یہ تو برابر سرابر ہے اگلی بات وہی نسیتنی ذکرتک تجھے پتا ہے جب تم یہ بھول جاتا ہے میں پھر بھی تجھے یاد کرتا ہوں یا داوود لو یعلم المدبرون عنی اے داوود میرا نبی میرے نافرمانوں کو بتا
کہ میں ان سے اتنی محبت کرتا ہوں کہ اگر انہیں میری محبت کا پتہ چل جائے تو میری عزت کی قسم ان کا جوڑ جوڑ الگ ہو جائے. اور لوگ اچھا کریں, اللہ سے محبت سیکھیں, نماز پر محنت کریں, نماز پڑھو قم اللیل الا قلیلا, رات کو آجا میرے پاس کھڑا ہوا کر باتیں کیا کر. لے ہماری تو رات ویسے ہی فضولیات میں گزر جاتی ہے. فَإِذَا فَرَغْتَ فَانْصَبْ وَإِلَىٰ رَبِّكَ, میرا حبیب جب تک جائے نا پھر مصلی بچھا کے نماز پڑھا کر. یہاں جتنا پرانا ہوتا جاتا ہے نا اتنا نماز سے غافل ہوتا ہے. اور یہ ہمارے مشورے رہ رہے ہیں, سبحان اللہ, جس کی نماز خراب ہوگی اس کے مشورے تو اور زیادہ خراب ہو جائیں گے. جس کی نماز بگڑ گئی اس کی تبلیغ بگڑ گئی, اس کا یقین بگڑ گیا, اس کے اخلاق بگڑ گئے, اس کے مشورے بگڑ گئے, اس کی تشکیلیں بگڑ گئیں, اس کا سب کچھ بگڑ گیا جس کی نماز بگڑ گئی. وَإِذَا فَرَغْتَ فَانْصَبْ وَإِلَىٰ رَبِّكَ فَارْغَبْ, جب دعوت تبلیغ سے فارغ ہونا تو بھاگ کے آیا کر, خوشی سے آیا کر. فَانْصَبْ, اور گڑ جا, گاڑنا لکڑی نہیں گاڑتے, کھڑا ہو جا, ڈٹ جا. ایسا کھڑا ہوتے تھے پھر آپ کہ یہ سارا خون بہنے لگ جاتا تھا, کھڑے ہوتے ہوتے یہ خون جمع ہو جاتا تھا, پھٹ جاتا تھا پنڈلیاں اور خون بہنا شروع ہو جاتا تھا. إلا المصلين الذين هم على صلاتهم دائمون قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم آو تبلیغ والوں کو دیکھو کیا کرتے ہیں, رکعاً لمبے رکوع کر رہے, کھڑے ہی نہیں ہو رہے, سجداً لمبے لمبے سجدے کر رہے, سجدوں سے سر ہی نہیں اٹھا رہے. یہ تبلیغ کا دوسرا سبب ہے. بھائی دنیا میں اسلام پھیلانا ہے کیا کریں, پیسہ تو ہے نہیں, بلوچستان میں تو اور زیادہ فقر ہے, تو کیا کریں, پیسہ نہیں چاہیے, ایمان چاہیے, اللہ کا توکل, اللہ سے محبت, اور کیا چاہیے, نماز چاہیے. نماز ٹھیک ہو, اللہ اکبر سے لے کر سلام پھیرنے تک اپنے اندر میں کسی کو نہ آنے دے, پھر دیکھے اللہ کیسے کام لے کر. اللہ اکبر سے لے کر سلام پھیرنے تک کوئی آنے نہ پائے, پھر دیکھو کہ اللہ تعالیٰ کیسے اٹھاتا ہے. ہماری کو نماز نہیں ہے نا, اللہ اکبر, دکان کی پتہ نہیں کیا بنے گی صورتحال. اللہ اکبر کے ساتھ ہی دکان سامنے, دفتر سامنے, فائل سامنے, اور اوپر سے اللہ کہہ رہا ہے ابن آدم الى من تلتفت الى من هو خير مني, میرا بندہ میں نے تو عرش کے دروازے کھول دیے تھے تجھے دیکھنے کے لیے کہ تو میرے پاس آیا, تو پھر مجھے چھوڑ کے کہاں جا رہا ہے. یہ حدیث قدسی ہے, میں اپنے الفاظ میں بتا رہا ہوں. یہ پھر کھڑا ہوا ہے, فلاں کو لینا, فلاں کو دینا, فلاں سے لینا, فلاں سے دینا. پھر اللہ تعالیٰ کہتا ہے ابن آدم الى من تلتفت, میرا بندہ کسے سوچ رہا ہے, تو مجھ سے اچھا تجھے نظر آیا جدھر بھاگ گیا. یہ پھر اسے لگا ہوا ہے. پھر تیسری دفعہ اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ کچھ تو خیال کر, میں متوجہ من بتو مشغول رتوبہ امر و زید, میں تیری طرف مشغول, تو میرے غیر کی طرف مشغول. جب تین دفعہ بھی نہیں متوجہ ہوتا پھر اللہ کہتا ہے چھوڑو اس کی نماز. تو آپ نماز ایسی سیکھ لیں کہ اللہ اکبر سے سلام پھیرنے تک کوئی نہ آئے. یہ نماز بنانے کے لیے کچھ خارجی کام کرنے پڑیں گے, ایمان کی دعوت دینی ہوگی, اللہ کی دعوت دینی ہوگی, پھر بیٹھ کر اللہ کا ذکر تنہائی میں کرنا ہوگا اور قرآن کی تلاوت کرنی ہوگی, بازار میں چلتے ہوئے نظر کی حفاظت کرنی ہوگی. نظر کی حفاظت نماز کے ٹھیک ہونے کے لیے اتنی ہی ضروری ہے جتنا نماز کے لیے وضو ضروری ہے. جس کی نظر ٹھیک نہیں ہوگی اس کی نماز ٹھیک نہیں ہو سکتی. اور تعلیم کرنی ہوگی, حدیث کو سنیں, یہ چار کام کرے پھر کہے اللہ اکبر. شیطان کیا کرے گا, بازار کو جا رہا,
سامنے آئی گاڑی وہ دیکھی بڑی خوبصورت آگے دیکھی بلڈنگ وہ بڑی خوبصورت آگے دیکھی لڑکی بڑی خوبصورت آگے مسجد میں اللہ اکبر گاڑی بڑی اچھی تھی لڑکی بڑی اچھی تھی اب یہ نماز ہو رہی اس نماز پہ تو اس کے جوتے پڑنے چاہیے اور گھر بڑا اچھا تھا یہ کہا نظر جھکاؤ ادھر جھکاؤ نماز ٹھیک ہو جائے گی تنہائی میں ذکر کرو نماز ٹھیک ہو جائے گی قرآن کی تلاوت کرو نماز ٹھیک ہو جائے گی اللہ پر یقین سیکھو نماز ٹھیک ہو جائے گی ٹھیک ہے تبلیغ کے لیے اور تیسرا کام کیا کرنا ہے یہ تو نماز کی ضروریات میں سے تھے ذکر کرنا تعلیم کرنا تلاوت کرنا اس سے نماز اور کیا کرنا ہے اخلاق ٹھیک کرنے ہیں نبوت والے اخلاق سیکھنے ہیں اسلام اخلاق سے دعوت کے ساتھ اخلاق ہوں گے تو اسلام پھیلتا چلا جائے اور بد اخلاق ہے اسلام نہیں پھیل سکتا اخلاق کی پہلی سیڑھی یہ ہے کہ قومیت سے نکل کر مسلمان بن کے چلو اخلاق کا پہلا زینہ ہے کہ عصبیت سے نکلو لسانیت سے نکلو صوبائیت سے نکلو بلوچیت کے بت کو دفن کرو پٹھانی کے بت کو پٹھانیت کے بت کو دفن کرو پنجابیت کے بت کو دفن کرو سندھیت کے بت کو دفن کرو بروہیت کے بت کو دفن کرو یہ وہ بت ہیں اگر ان کی پوجا کی تو نہ نمازیں جہنم سے بچا سکیں گی نہ روزہ نہ تبلیغ ہم مسلمان ہیں صاف ہو وسط ہو معاف کرنا ہماری صفت ہے دینا ہماری صفت ہے لینا نہیں کیا لڑائی ہے بلوچ کھا گئے ان کا پٹھان کھا گئے ان کا پنجابی کھا گئے ان کا سندھی کھا گئے ان کا فوج کھا گئی ان کا فلاں وزیر کھا گیا کھانے دو ان کو کھانے دو یہ گندگی ہے غلاظت ہے کھانے والے گندگی کے کیڑے ہیں کھانے دو یہ اللہ کی نظر میں دو کوڑی کے برابر نہیں ہے کھاؤ لے لو دینا سیکھو پھر اللہ دیکھو کیسے دیتا ہے سخی بننا سیکھو معاف کرنا سیکھو اپنا حق دینا سیکھو اپنا حق معاف کرنا سیکھو اللہ کا نبی ضمانت دے رہا ہے کہ میں ضامن ہوں کہ اللہ تمہیں عزت دے گا تمہیں رزق دے گا تمہیں اونچا کرے گا تم معاف کرنا سیکھ لو حق معاف کرنا اب حق دینا چھوڑ دو حق چھوڑ دو اپنا حق لیتے لیتے ظالم نہ بنو مظلوم بن جاؤ جو مظلوم بن گیا اس کے مزے ہو گئے کیوں کہ اللہ اس کو دے گا جو ظالم بنا وہ تو مر گیا برباد ہو گیا یہاں بھی سکھ سے نہیں رہ سکتا اور آگے بھی سکھ کن سے نہیں رہ سکتا اور جو مظلوم بن گیا اس کے تو مزے ہو گئے یہاں بھی ملے گا آگے بھی ملے گا چھوڑ دو دنیا سے لڑنے والوں کو دنیا پر ایک بزرگ فرماتے ہیں دنیا تو خادعنی کأنی لست اعرف حالها مدت الی یمینها فقطعتها وشمالها منع الاله حرامها وانا اجتنبت حلالها فرأيتها محتاجة فبهبت جملتها لها یہ دنیا مجھے دھوکہ دیتی ہے جیسے مجھے اس کا پتہ نہ ہو لیکن مجھے دھوکہ دیتی ہے جیسے مجھے اس کی خبر نہ ہو اس نے میری طرف سیدھا ہاتھ بڑھایا پکڑنے کے لیے میں نے وہ بھی کاٹ دیا اور یہ بھی کاٹ دیا دایاں بھی کاٹ دیا بایاں بھی کاٹ دیا میرے رب نے کہا او میرا بندہ حرام نہ کھانا میں نے حلال کو بھی ٹھوکر مار دی اے اللہ میں اس کے حلال کو بھی ضرورت کے بقدر لوں گا اس سے زیادہ نہیں لوں گا حرام تو حرام ہے اور پھر میں نے دیکھا دنیا خود بڑی مسکین ہے غریب ہے حقیر ہے ذلیل ہے فقیر ہے میں نے کہا اے دنیا تو اپنا خود اپنے پاس رکھ مجھے تجھ سے کچھ نہیں چاہیے آخرت چاہیے اسلام پھیلانے کے لیے مسلمان بنیں یعنی مسلمانی اخلاق اختیار کریں معاف کرنا سیکھیں اور بھائی جو معاف کرتا ہے اللہ اسے معاف کرتا آدمی چار قسم کے ہیں حضور نے فرمایا جلدی غصہ آتا ہے جلدی چلا جاتا ہے ایک اچھائی ہے ایک برائی ہے برابر برابر دیر سے غصہ آتا ہے دیر سے جاتا ہے ایک اچھائی ہے ایک برائی ہے برابر برابر فخیارکم تم میں سب سے بہترین جس کو دیر سے غصہ آئے اور جلدی چلا جائے وشرارکم تم میں سب سے بدترین جس کو جلدی غصہ آئے اور دیر سے چلا جائے معاف کرنا سیکھو چھوٹی چھوٹی باتوں پہ قتل ہو رہے ہیں چھوٹی چھوٹی باتوں یاد رکھو میرے بھائیو کل قیامت کے دن سب سے پہلے قتل کی کچہری لگے گی
نماز روزہ حج زکات عبادات کا ہے اس میں نماز پہلے لیکن ان حقوق ایک ہے حقوق اللہ کی کچہری ایک ہے حقوق العباد کی کچہری حقوق العباد کی کچہری میں سب سے پہلے قاتل و مقتول کے درمیان فیصلہ ہوگا مقتول اپنا سر ہاتھ میں لے کے آئے گا اس کے ہاتھ میں سر ہوگا اور یوں اللہ کے عرش کے نیچے سیدھا کرے گا کہے گا یا اللہ یہ میرا قاتل ہے اس سے پوچھ کے مجھے کیوں قتل کیا اللہ تعالیٰ پوچھیں گے کیوں قتل کیا تھا وہ کہے گا زمین کے لیے کیا تھا اپنی عزت کے لیے کیا تھا اور اس لیے کیا تھا اور اس لیے کیا تھا اپنی قومیت کے لیے کیا تھا اللہ تعالیٰ میں چل جہنم کا ایندھن بن کے دفع ہو جاؤ اور سب سے زیادہ عذاب اس کو ہوگا جس نے کسی مومن کو ایمان والے کو بغیر جرم کے قتل کیا سب سے زیادہ عذاب جہنم میں اس کو ہوگا آج انسان مارنا مکھی مارتے ہوئے لوگ گھبراتے ہیں انسانوں کو اس طرح مارا جا رہا اپنے اوپر رحم کھائیں اور لوگوں کی صلح کروائیں ان قبائل کی آپس میں صلح کروائیں کہ اللہ کے واسطے اللہ کے غضب سے ڈرو تمہارے اوپر بھی کوئی سردار ہے تمہارے اوپر بھی کوئی بادشاہ ہے تمہارے اوپر بھی کوئی حاکم ہے جس کی حاکمیت کے سامنے فرشتوں کی بھی روح فنا ہو جائے گی نبی بھی دم نہیں مار سکتے صدیقین شہداء بھی لرز رہے ہوں گے میں کیا بتاؤں اللہ تعالیٰ عیسیٰ علیہ السلام جیسے عظیم رسول سے صرف پوچھے گا عیسیٰ یا عیسیٰ ابن مریم انت قلت للناس ان یتخذونی و امی الہین اثنین من دون اللہ کیا تو نے لوگوں سے کہا تھا کہ مجھے اور میری ماں کو رب بنا لو تو عیسیٰ علیہ السلام کو بھی پتا ہے کہ میں نے نہیں کہا اللہ کو بھی پتا ہے کہ اس نے نہیں کہا صرف پوچھنے پر عیسیٰ علیہ السلام بے ہوش ہو کے گر جائیں گے جرم کوئی نہیں ہے مقرب اولو العزم رسولوں میں سے ابراہیم علیہ السلام نوح علیہ السلام موسیٰ علیہ السلام عیسیٰ علیہ السلام اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم یہ پانچ اولو العزم رسول ہیں سب سے بڑے رسولوں میں یہ پانچ رسول ہیں ان میں عیسیٰ علیہ السلام سے پوچھا جائے گا اور بے ہوش ہو کے گر جائیں گے تو کیا جواب دیں گے اللہ کی بارگاہ کو کس لیے مار رہی قومیت کی بنیاد پر زمینوں پر چیزوں پر سرداری پر آج ہم توبہ کریں اور اللہ کیسا مہربان ہے 99 آدمیوں کا قاتل تھا 99 آدمیوں کا قاتل اور اس کو خیال آیا توبہ کروں ایک کو میرے جیسے ان پڑھ سے پوچھ لیا میری توبہ ہے کہ کوئی نہیں ہے تو 99 کا قاتل ہے ان کا 100 تو پورے کروں اس کو بھی قتل کر دیا پھر ایک کسی عالم سے پوچھا میری توبہ ہے کہ پاگل ہے بلا توبہ کا بھی کوئی دروازہ بند کر سکتا ہے تیرا گناہ کی کیا حیثیت ہے اللہ کی رحمت کے سامنے توبہ کر پر توبہ ایسے نہیں ہوتی توبہ ایسے ہوتی ہے کہ یہ گندا ماحول چھوڑ دے نیک ماحول میں جا وہاں جا کے تیری توبہ پکی ہوگی شہر چھوڑ دے بستی چھوڑ انہوں نے کہا ٹھیک ہے میری توبہ شہر سے نکلا ادھر کو چلا راستے میں بیمار ہو گیا بیمار جو ہوا تو چلنے کے قابل نہ رہا تو آہستہ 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 گھسٹتا گھسٹتا آخر اس قابل میں تو گر گیا جب وہ گرا تو اپنے انگلیوں پاؤں کی انگلیوں کے اور ہاتھوں کی انگلیوں کے زور سے وہ آگے آگے چھو رہا تھا اس طرح یوں یوں کرتے کرتے اس کی جان نکل گئی جہنم کے فرشتے جنت کے فرشتے دونوں آ گئے دوزخ والوں نے کہا ہمارا آدمی جنت والوں نے کہا ہمارا آدمی دوزخ والوں نے کہا جنت والوں نے کہا توبہ کر چکا ہے دوزخ والوں نے کہا ابھی توبہ پوری نہیں ہوئی ابھی وہاں نہیں پہنچا اللہ نے ایک تیسرا فرشتہ بھیجا کہ بھائی فیصلہ کرو کیا کہ زمین ناپو اگر نیک لوگوں کی بستی کے قریب ہو گیا تو جنتی اور اگر دور ہے تو جہنمی مطلب اگر فاصلہ زیادہ طے ہو گیا تو جنت تھوڑا طے ہو تو جہنم جب فاصلہ ناپنے لگے اس مالک کی رحمت کو اس کو دیکھو تو ادھر کا فاصلہ زیادہ تھا نیک لوگوں کا فاصلہ بستی کا زیادہ تھا اور ادھر کا تھوڑا تھا جب ناپنے لگے تو اللہ پاک نے زمین کو حکم دیا سکڑ جا پیچھے آ جا تو اللہ نے زمین کو یوں سکڑ دیا جب ناپا تو ادھر کے قریب ہو گیا ادھر سے دور ہو گیا اللہ نے جنت میں ڈال دیا جب شرک اللہ معاف کر دیتا ہے تو زنا شراب قتل سود یہ کون سے بڑے گناہ ہیں اگر توبہ کر لے توبہ کرو میرے بھائی اللہ کے واسطے توبہ کرو اور اللہ سے زیادہ مہربان نہیں پاؤ گے کبھی بھی بنی اسرائیل میں ایک نوجوان تھا بڑا بدماش سارے کام قتل زنا شراب سب کچھ
انہوں نے شہر والوں نے دھکے دے کے بستی سے نکال دیا، ایک ویرانے میں جا پھینکا اس کو، وہاں نہ روٹی نہ پانی نہ ساتھی نہ سنگی، بیمار مصیبت پریشانی میں جو آئی ہے تو بیمار ہوا اور مرنے لگا، موت آ گئی. آسمان کو دیکھنے کہنے لگا، یا اللہ اگر مجھے عذاب دے کے تیری عزت بڑھ جائے تو دے دے عذاب، اور اگر معاف کر کے تیرے ملک میں کمی آئے تو نہ کر معاف، اور اگر مجھے معاف کرنے سے تیرا ملک گھٹتا نہیں اور عذاب دینے سے تیرا ملک بڑھتا نہیں تو یا اللہ تو دیکھ مجھے سب نے چھوڑ دیا، بھائی بہن رشتے دار، میں اس ویرانے میں تنہا رہا ہوں، میرا کوئی نہیں، تو میرا بن جا اور مجھے معاف کر دے. موت پہ توبہ کی ہے، موت پہ، حالانکہ موت پہ توبہ قبول نہیں ہوتی، موت پہ توبہ کی ہے اور یہ کہہ کے مر گیا. اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام کو حکم دیا، میرا دوست فلان جنگل میں مر گیا ہے، اس کا جنازہ پڑھو اور شہر کے نافرمانوں میں اعلان کرو کہ جو بخشش چاہتا ہے آج اس کا جنازہ پڑھ لو، اس کی بخشش ہو جائے گی. لوگ بھاگے بھجے اور جنگل میں گئے تو وہ نوجوان، وہ ڈاکو قاتل شرابی جو آریزانی، ارے موسیٰ علیہ السلام یہ تو وہ بدماش، ہم نے اس کو گھر سے نکالا، آپ کہتے ہیں اللہ کا ولی ہے. اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے پوچھا، یا اللہ لوگ یہ کہہ رہے ہیں، آپ یہ کہہ رہے ہیں؟ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، وہ بھی ٹھیک کہہ رہے ہیں، میں بھی ٹھیک کہہ رہا ہوں، جو یہ کہہ رہے ہیں وہ ایسا ہی تھا، لیکن جب مرنے لگا تو اس نے مجھے اتنی عاجزی سے پکارا، اتنی عاجزی سے پکارا کہ مجھے اس پہ رحم آ گیا. میں نے دیکھا بیچارہ اکیلا مر رہا ہے، کوئی اس کا ساتھی نہیں ہے. مجھے میری عزت کی قسم، مجھے میری عزت کی قسم، اس نے صرف اپنی بخشش مانگی. اگر مجھ سے پوری دنیا کے انسانوں کی بخشش مانگتا تو میں سب کو معاف کر لیتا. ایسے کریم ذات سے آپ کا واسطہ ہے. تو دنیا میں اسلام پھیلانے کے لیے قومیت کے جنازہ نکال کے دفن کر دو، پٹھان پنا نکال دیں، بلوچی پنا نکال دیں، پنجابی پنا نکال دیں، سندھی پنا نکال دیں، عرب پنن، جو قومیں عصبیت کا شکار ہوتی ہیں وہ دنیا میں بھی گر جاتی ہیں، آخرت میں بھی گر جاتی ہیں. جب عربوں میں قومیت کا بت آیا تو اللہ تعالیٰ نے عربوں سے حکومت نکال کر ترکوں کو دے دی، اور جب ترکوں میں ہم ترک کر دیش، ہم ترک ہیں، اللہ نے ٹکڑے ٹکڑے کر کے رکھ دی. تو بھائیو، ایک دوسرے کو معاف کرنا سیکھو. وہ انتقام لینے کی لذت کیا لذت ہے جو معاف کر دینے کی لذت ہے؟ جھک جانے کی جو لذت ہے وہ کیا لذت ہے میرے بھائیو؟ سر اٹھانے میں وہ لذت نہیں ہے جو سر جھکانے میں لذت ہے، بدلہ لینے میں وہ لذت نہیں ہے جو معاف کر دینے میں لذت. تو اللہ سے جوڑ بٹھانے کے لیے، دنیا میں تبلیغ کا کام کرنے کے لیے اخلاق ہی کریں. تعاون والا البر والتقوى ولا تعاون على الاثم والعدوان، نیکی پر مدد کرو، برائی پر نہ کرو. ایک صحابی آیا، یا رسول اللہ ہماری پڑوسن عورت ہے، ساری رات تہجد پڑھتی ہے اور سارا دن نفل پڑھتی ہے، پر دائیں بائیں پڑوسیوں کو تنگ کرتی ہے. فرمایا جہنم میں جائے گی. کم والذی نفسی بیدہ، اس ذات کی قسم جو میری جان کا مالک ہے، لا یومن، نہیں ایمان والا. صحابہ ڈر گئے، یا رسول اللہ کون، یا رسول اللہ کون؟ کفن الذی لا یامن جارہ بوائقہ، جس کے پڑوسی اس سے تنگ ہوں وہ ایمان والا نہیں. مطلب یہ کہ وہ کافر ہے، مسلمان ہے لیکن صحیح مسلمان نہیں ہے، صحیح مسلمان نہیں ہے. اور بھائی معاف کرنا سیکھ. ایک آدمی کو قیامت کے دن لایا جائے گا، اس کے پاس کوئی عمل نہیں، نہ نماز نہ روزہ نہ حج نہ زکاۃ، غافل. اللہ تعالیٰ پوچھیں گے کوئی نیکی ہے بھی صحیح تیرے پاس؟ جہنم کا فیصلہ ہو چکا ہے، کوئی نیکی ہے بھی صحیح؟ یا اللہ اور تو کچھ نہیں، لین دین تجارت تھی تو جن لوگوں سے لینا ہوتا تھا نا، میں سختی نہیں کرتا تھا، نرمی سے مطالبہ کرتا تھا، ان کے پاس ہوتا نہیں تھا تو معاف کر دیتا تھا. اچھا تو میرے بندوں کو معاف کرتا تھا، چل میں نے تجھے معاف کر دیا. دینا سیکھو، سخاوت بنو، سخی بنو، بخیل نہ بنو. امام کے دور میں جب بلوچوں کے پٹھانوں کے گھر کچے ہوتے تھے تو ان کے دل پہاڑوں کی طرح وسیع اور ہوتے تھے،
جب ان کے گھر اور گاڑیاں آ گئیں تو دل بخیل ہو گئے، کنجوس ہو گئے، لڑنے لگ گئے. دنیا میں بھی کوئی لڑتا ہے، یہ تو بھوکے رہ کر مہمانوں کو کھلاتے تھے. اپنی پچھلی تاریخ کو پڑھو کہ کیسی یہ دو قومیں، پنجاب تو شروع سے ہی اپنی قوم کی کیا برائی بیان کرو، شروع سے ہی غدار طبیعت ہے کہ اس پر غیر قوموں کا قبضہ ہمیشہ رہا، غیر قوموں کا ہمیشہ قبضہ رہا. پٹھان بلوچ تو آزاد رہے، اب پاگل پن کیا کہ آپس میں لڑ پڑے دنیا کے لیے. تو صفات والی قوم قومیں تھیں اور دین کو پالنے والی قومیں تھیں، ایک دوسرے کے گلے کاٹ کے جہنم کے بجھی بن کے مر رہے ہیں. اپنی تاریخ کو پڑھا کرو. جنگ اخبار کے علاوہ پڑھ گئی نہیں کچھ، یا ڈائجسٹ پڑھ رہے یا فوہش رسالے پڑھ رہے. کچھ اپنے اسلاف کی تاریخ پڑھو، پتا چلے جو قومیں اپنا ماضی بھلا دیتی ہیں وہ تو برباد ہو جاتی ہیں. اخلاق سیکھو میرے بھائیو، دنیا میں اسلام پھیلانے کی نیت کریں اور اخلاق کو ٹھیک کریں. جو معاف کرنا سیکھ جائے گا، اللہ کی قسم اللہ بھی سن رہا ہے اور یہاں کروڑوں فرشتے سن رہے ہیں اور آپ بھی سن رہے ہیں، اللہ اسے اونچا کر کے رہے گا جو معاف کرے گا، جو اپنا حق چھوڑے گا اللہ اسے اونچا کر کے رہے گا، عزت دے کے رہے گا، اس کی نسل کو اونچا کر کے دکھائے گا. اور جو ظلم پہ آئے گا اللہ اسے ذلیل کر کے رہے گا، برباد کر کے رہے گا، اس کی نسلوں کو ویران کر کے رہے گا، گھروں کو اجاڑ کر کے رہے گا. یہاں اللہ کی بادشاہی ہے، اللہ کی کبریائی ہے، اللہ کی جبروت ہے. یہاں کوئی اس کا شریک نہیں، کوئی اس کا مددگار نہیں، کوئی اس کا مشیر نہیں، کوئی اس کا وزیر نہیں. وہی ہے زمین آسمان کا بادشاہ. للہ ملک السماوات والارض وما فیہن، للہ ما فی السماوات وما فی الارض، لا ان للہ من فی السماوات ومن فی الارض، له ما فی السماوات وما فی الارض وما بینہما وما تحت الثرى. یہاں اللہ ہے، اللہ اسی کا نظام چلے گا. اور میرے بھائیو، اس کے سامنے جھکنا سیکھو، اس کے بندوں کو معاف کرنا سیکھو، پھر دیکھو اللہ تمہیں کیسے اونچا اٹھاتا ہے. اخلاق ٹھیک کریں. آپ نے فرمایا تم اپنے اخلاق ٹھیک کرو، میں ضمانت دیتا ہوں تمہیں جنت الفردوس میں گھر لے کے دوں گا. کوئٹے میں گھر دیتا ہوں تم معاف کر دو؟ کہے گا ٹھیک ہے معاف کرتا ہوں، اگلی نسلوں کو بھی معاف کرتا ہوں، گھر لے کے دے دو. اللہ کہتا، اللہ کہتا میں جنت الفردوس میں گھر لے کے دیتا ہوں، تم معاف کرنا سیکھو. مسلمان بن کے رہے، مسلمان بن کے رہے. اگر نیت کر لی یا نہیں کر لی، مسلمان بن کے رہنا ہے، اپنے اخلاق کو اونچا رکھنا ہے. ساری رات تہجد پڑھنے والا، سارا دن روزے رکھنے والا وہ درجہ حاصل نہیں کر سکتا جو اچھے اخلاق والا درجہ حاصل کر جاتا ہے. ایک بدو آیا، یا رسول اللہ دین کیا ہے؟ سامنے بیٹھا تھا آپ نے کہا اچھے اخلاق. پھر یہاں سے اٹھ کے یہاں آیا، یا رسول اللہ دین کیا ہے؟ آپ نے کہا اچھے اخلاق. تو ادھر سے اٹھ کے یہاں آیا، یا رسول اللہ دین کیا ہے؟ آپ نے فرمایا اچھے اخلاق. پھر ادھر سے اٹھ کے پیچھے آ کے بیٹھا، یا رسول اللہ دین کیا ہے؟ آپ نے کہا بھائی تو سمجھتا ہی نہیں، اچھا غصے نہ ہوا کر، یعنی اچھے اخلاق. پھر ایک نے پوچھا یا رسول اللہ اسلام کیا ہے؟ آپ نے کہا اطعام الطعام لین الکلام، کھانا کھلانا، میٹھا بول بولنا، یعنی اچھے اخلاق. یا رسول اللہ ایمان کیا ہے؟ آپ نے کہا الصبر والسماحہ، صبر کرنا، معاف کرنا، یعنی اچھے اخلاق. آپ نے کہا، پھر اس نے پوچھا ایوم اسلام افضل، سب سے بہتر ہم کیا ہے؟ تو آپ نے فرمایا من سلم المسلمون من لسانه ویده، جس کے ہاتھ سے، جس کی زبان سے مسلمان کی عزت آبرو محفوظ رہے، وہ اصل اسلام ہے، یعنی اچھے اخلاق. انہوں نے کہا ایوم ایمان افضل، سب سے بہترین ایمان کیا ہے؟ تو آپ نے فرمایا حسن الاخلاق، اچھے اخلاق. ایک بنو امیہ اور بنو عباس میں ٹسل چل گئی، جاہلیت ابھر آئی، بنو عباس غالب آ گئے، بنو امیہ ہار گئے، قتل ہوئے، ذبح ہوئے. جو ظلم بنو امیہ نے کیا وہی ظلم بنو عباس نے کیا.
تو ایک بنو امیہ کا سردار ابراہیم سلیمان بن عبد الملک کا بیٹا بھاگا کوفہ میں، عراق کا گورنر تھا، کوفہ میں تھا، چھپنے لگا جان بچانے کے لیے. تو گلی میں جا رہا تھا، ایک نوجوان گھوڑا آ رہا تھا، ساتھ اس کے سوار اور بھی تھے 20-15. ان کا بیٹا خائف ہوں، خائف ہوں، دشمن سے پناہ چاہیے. کہا چچا تجھے پناہ ہے، آ جاؤ. گھر لے گیا، خادم مقرر کیا، کہا تارا بھی دو خدمت بھی کرو. 8 دن گزر گئے، وہ نوجوان تلوار اٹھائے، ہتھیار لگائے، اپنی پوری گارڈ 20-25 آدمیوں کو لے کر سارا دن پھرتا ہوا شام کو آ جائے. 8ویں دن اس نے پوچھا، بیٹا تو صبح نکلتا ہے شام کو آتا ہے، کیا بات ہے، ہتھیار لے کے چلتا ہے؟ کہنے کا چچا مجھے پتا چلا ہے میرے باپ کا جو قاتل تھا وہ کوفہ میں آیا ہوا ہے، کہیں چھپا ہوا ہے، اس کی تلاش میں ہوں، کہیں ملے تو قتل کر کے بدلہ لوں. کہنے کا کون ہے تیرے باپ کا قاتل؟ کا ابراہیم بن سلیمان، یہی جس کو پناہ دی تھی. تو کہنے لگے اس کے اخلاق دیکھ، میرے دل نہ چاہا کہ اپنے آپ کو چھپاؤں. میں ان کا بیٹا پھر اپنا کام کر، تیرا مجرم تیرے سامنے ہے. تو وہ ایک بڑے غمناک سی مسکراہٹ اس کے لبوں پہ آئی، کہ چچا معلوم ہوتا ہے کہ اکیلے رہتے رہتے گھبرا گئے ہو، خودکشی کرنے کو جی چاہتا ہے. کہ نہیں بیٹا، میں گھبرایا نہیں ہوں، میں ہی ابراہیم بن سلیمان ہوں، میں ہی تیرے باپ کا قاتل ہوں. تو دو غصے سے آپے سے باہر ہونے لگا اور کھڑا ہو گیا، تلوار ہاتھ پکڑی اور ہاتھ کانپ رہے ہیں. اخلاق کی انتقام کی جنگ شروع ہو گئی. ادھر زبان کا عہد ہے جو اخلاق ہے کہ معاف کیا، ادھر انتقام کیا گئے کہ باپ کا قاتل ہے، قتل کرو. آخر یہ اخلاق جیت گئے، انتقام ہار گیا، نیچے بیٹھ گیا. کہنے لگا چچا تو اور میرا باپ ان قریب ایک بڑے دربار میں پہنچنے والے ہو، جہاں میرا باپ خود تم سے اپنا معاملہ طے کر لے گا. میں تجھے امن دے چکا ہوں، میری طرف سے تجھے معافی ہے. اور سناؤں آپ کو، ابلس کے قاضی تھے، شام کو دستک ہوئی، دروازہ کھولا، ایک عیسائی نوجوان، جی میرے پیچھے لوگ لگے ہوئے، مجھے مارنا چاہتے ہیں، مجھے پناہ دیں. کہا بیٹا آ جاؤ. کمرے میں بٹھا دیا. تھوڑی دیر بعد دستک ہوئی، دروازہ کھولا تو دیکھا کہ نوجوان ان کے بچے کی لاش لے کے لوگ آ رہے ہیں. کیا ہوا؟ کہا جی آپ کے بیٹے کو کسی نے قتل کر دیا. کس نے کیا ہے؟ کہا ایک عیسائی تھا، نوجوان تھا، بھاگا ہے، یہیں کہیں غائب ہو گیا. اچھا تلاش کرو، اس کے جزانے کا انتظام کرو. غسل، کفن، دفن، جنازہ سب فارغ ہو گئے. آدھی رات گزر گئی، اس کے دروازے کو دستک دی. اس نے دروازہ کھولا تو باہر کھڑے ہوئے. کہا بیٹا تجھے پتا ہے تو نے کس کے گھر میں پناہ لی ہے؟ کہا نہیں. کہا جس کے بیٹے کو قتل کیا ہے نا، اس کے باپ کے گھر میں تو نے پناہ لی ہے، پر میں تجھے امن دے چکا ہوں، اب میرا ہاتھ نہیں اٹھے گا. یہ پیسے ہیں، یہ روٹی ہے، یہاں سے نکل جاؤ. آگے پکڑے جاؤ تو میں ذمہ دار نہیں، یہاں سے نکل جاؤ. جو مسلمان کے اخلاق تھے، اس نے سارے عالم کو نیچا کر دیا، زیر کر دیا. مگر اس کے بادشاہ منظر ایک بادشاہ گزرے ہیں، ایک ہی بیٹا تخت کا وارث، اس نے یہودی کو قتل کر دیا. اب سردار کا بیٹا کون بدلے کا تقاضا کر سکتا ہے؟ انہوں نے پیسے دے کر یہودیوں کو راضی کر لیا کہ بھائی یہ خون کا بدلہ ہے، پیسہ. راضی ہو گئے بےچارے. تو بادشاہ کو پتا چلا کہ بیٹے نے قتل کیا، خاندان والوں نے پیسے دے کے ان کو راضی کر دیا. شرعی طور پہ تو بات ٹھیک ہو گئی، انہوں نے معاف کر دیا، پیسے لے لیے، ٹھیک ہے، شرم مسئلہ حل ہو گیا. تو اس نے اگلے دن دربار بھی بلایا، جو اس مقتول کے ورثہ تھے ان کو بھی بلایا، اس کو بھی بلایا، دربار سجایا. کہنے لگا کہ سن لو سارے، کہ میں یہ سنت ظلم زندہ نہیں کرنا چاہتا کہ بادشاہوں کی اولاد اپنی رعایا کو قتل کرے، پھر پیسے کے زور پر خون معاف کرا لے. اے بیٹا تو میرا اکلوتا ہے، مجھے پتا ہے تیری ماں کو بھی بڑا غم ہوگا، مجھے بھی بڑا غم ہوگا، پر میں تجھے اللہ کے حکم پہ قربان کرتا ہوں. خود نیچے اتر کر اپنے بیٹے کی گردن اڑا دی، اور اس کے بعد 2 ہفتے بھی زندہ نہیں رہ سکا، روتے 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 مر گیا. ساری رات روتا رہا. بیٹے کے غم نے جان لے لی.
تو دنیا میں اسلام پھیلانے کے لیے کوئی پیسہ نہیں چاہیے، حکمت نہیں چاہیے، اخلاق چاہیے جو میں نے بتائے ہیں، نماز چاہیے، ذکر چاہیے، تلاوت چاہیے، اخلاص چاہیے، محبت و الفت چاہیے. قومیت کے بت کے ساتھ اسلام نہیں پھیلتا. تو بھائیو دل کو بات لگی ہے تو کھڑے ہو کے بتاؤ. صل على سيدنا ومولانا محمد كما أنت أهله، افعل بنا ما أنت أهله، إنك أهل التقوى وأهل المغفرة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.